हर रिजस से हैं मुबर्रा, हर लम्हा रिजस से हैं पाक। रिजस को अल्लाह ने दूर रखा, रिजस ना करीब आया ना करीब आ सकता था। और रिजस है कोई नापसंदीदा शय, तो कोई नापसंदीदा सोच, नापसंदीदा मतालबा, नापसंदीदा इरादा, कोई ऐसी शय अहले बैत अतहार की इन हस्तियों के करीब भटक भी नहीं सकती है। अरे तुम भटक गए, रिजस अहले बैत के करीब नहीं भटक सकता है। इसलिए सैयदाए कायनात जब वहां खड़ी थी तब आपकी सोच हर रिजस से पाक और मुबर्रा थी। हां, दलील की बुनियाद पे राय का इख्तिलाफ था वो अलग बात है, मगर रिजस से मुबर्रा थी। और इसी तरह जब इमाम आली मुकाम मैदान करबला में खड़े थे तो जो आपकी सोच थी, आपका नजरिया था, वो भी रिजस से पाक था। इसलिए मद्दे मुकाबिल वासिले जहन्नम हुआ और आप हक पर हुए, क्योंकि रिजस चाहे सोच की हो, ख्यालात की हो, इदराक की हो, फहम की हो, अखलाक की हो, कपड़े की हो, जिस्मानी हो, जाहिरी हो, किसी भी एतबार से हो, हर किस्म की रिजस को अल्लाह ने अहले बैत अतहारे मुस्तफा से दूर रखा है और जहां थी उसे वहीं से आगे दूर कर दिया है। इसलिए दोस्तों जरूरत इस बात की है हम अपनी सोचों को पाक करें, अपने ईमान को पाक करें, अपने नजरियात को पाक करें, अपने अकीदे को पाक करें। और अकीदा और सोच पाक तब होगा कि पहले उन्हें पाक माने जिन्हें रब ने पाक बनाया है, जिन्हें रब ने तहारत का पैकर बनाया है। उन्हें तहारत का पैकर माने बगैर तेरे और मेरे अकीदे की तत्हीर कैसे हो सकती है, तेरी और मेरी सोच की तहारत कैसे हो सकती है। अल्लाह तबारक व ताला हमें अकीदे, अमल, सोच, अखलाक, किरदार की वो तहारत नसीब फरमाए जो सैयदाए कायनात के दर की खैरात है, जो अहले बैत अतहार के दर की खैरात है। बहुत शुक्रिया। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन। आपसे मुखातिब थे हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद हुसैन सईदी दामत बरकातुहुमुल कुदसिया, और क्या खूब आप पैगाम गए थे। ये जगह कम पड़ रही है, आप थोड़ा थोड़ा अगर करीब हो जाएंगे तो जो हजरात पीछे खड़े हो गए हैं महफिल में उनको भी जगह मिल जाएगी। तो ये हमारे किबला सैयद फरीद शाह साहब गीलानी, उन्होंने अपने बज़्म चमन गौसुल आज़म दस्तगीर के साथ मिलकर एहतमाम किया है, लेकिन ये आप थोड़ा थोड़ा आप करीब हो जाएं, जगह कम पड़ रही है। मैं माजरत चाहता हूँ जो आप खड़े हैं, तो खड़े जो आप हैं वो भी उनके लिए जगह बना रहा हूँ ताकि जगह बन जाए और आप जो है वो तशरीफ़ फरमा हो। कोई कलाम किया जाए, कोई बात की जाए, हज़रत हुज्जतुल इस्लाम यहाँ तशरीफ़ फरमा है और किबला सईदी साहब के खिताब के दौरान वतन अजीज पाकिस्तान की नामवर इल्मी शख्सियत मुहक्किक़े इस्लाम पीर तरीकत रहबरे शरीयत उस्ताज़ुल उलमा तफ्ताज़ानी ज़मा हजरत अल्लामा किबला मुफ्ती सैयद शाह हुसैन गर्देजी दामत बरकातुहुमुल कुदसिया यहाँ तशरीफ़ फरमा हुए, मैं समीम कल्ब से बज़्म चमन गौसुल आज़म दस्तगीर के इस स्टेज पर हजरत को भी खुश आमदेद कहते हुए इल्तिमास गुजार हूँ। वतन अजीज पाकिस्तान के नामवर सराखा मोहतरम जनाब रिजवान घुमन साहब से तशरीफ लाए और रिसालत इमाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हदीए गुलाए अकीदत पेश फरमाए। आपने भी अपनी अकीदतों का इजहार करना है। नारे तकबीर, नारे रिसालत, हाथ उठा के नारे हैदरी, नारे होसिया। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौज़िज़ हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं
इस महफिल में आने वाले तमाम अहबाब को खुश आमदीद कहता हूँ। और आज मेरी भी खुशबख्ती है कि किबला इरफान शाह साहब और कादिर बाबा और तमाम सादात के झुरमुट में अल्हम्दुलिल्लाह मुझे हाजिरी का मौका मिल रहा है। जो कलाम पेश कर रहा हूँ ताजदार गोलड़ा पीर सैयद नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब का लिखा हुआ है और ये गज़ल है, लेकिन ये आरफाना गज़ल है और ये मुझे ख़ास तौर पर तैयार पहले करवाई है कादिर बाबा ने कि इसको तैयार करना है और यहाँ पर आना ये सबक सुनाना ही है और ये मेरी कोशिश होगी। आज मैं पहली दफ़ा पढ़ने लगा हूँ, अल्लाह ताला मेरा पढ़ना आपका सुनना अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मोहब्बत से दुरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्लम सल्लल्लाहु अलैका या रसूल सल्लम अलैका या हबीबल्लाह। जब भी हसन जब भी हसन के नाना पे मैं पढ़ता हूँ दुरूद, जब भी हसनैन के नाना पे मैं पढ़ता हूँ दुरूद, तो मुश्किलें दूर मेरी मेरा खुदा करता है। मुश्किलें दूर मेरी मेरा खुदा करता है। सल्लल्लाहु, बुलंद आवाज से जरा सब शामिल हों, सल्लल्लाहु मेरी जिंदगी तो फिराक है। एक एक लफ्ज पे आपने तवज्जो देनी है। मेरी जिंदगी तो फिराक है, मेरी जिंदगी तो फिराक है, वो अजल से दिल में मकीन सही। मेरी जिंदगी तो फिराक है, मेरी जिंदगी तो फिराक है, वो अजल से दिल में मकीन सही, वो निगाहें शौक से दूर है, वो निगाहें शौक से दूर है, रगे जान से लाख करी सही, वो निगाहें शौक से दूर है, रगे जान से लाख करी सही, मेरी जिंदगी
तो फिराक है हमें जान देनी है, एक दिन वो किसी तरह वो कहीं सही, हमें जान देनी है एक दिन वो किसी तरह वो कहीं सही, हमें आप खींचिए दार पर, हमें आप खींचिए दार पर, जो नहीं कोई तो हम ही सही, हमें आप के चिए दार पर, जो नहीं कोई तो हम ही सही, मेरी जिंदगी तो फिराक है, और ना हो उन पे जो मेरा बस नहीं, ना हो उन पे जो मेरा बस नहीं, के ये आशिकी है हवस नहीं, ना हो उन पे जो मेरा बस नहीं, के ये आशिकी है हवस नहीं, मैं उन्हीं का था मैं उन्हीं कहूँ, मैं उन्हीं का था मैं उन्हीं कहूँ, वो मेरे नहीं तो नहीं सही, मैं उन्हीं का था ओदे मेरे सेनाता तेरे तो करो ते पले ले देखी तो जगह मिले मेरी आरजू का भरम रहे, मुझे बैठने की जगह मिले मेरी आरजू का भरम रहे, तेरी अंजुमन में अगर नहीं, तेरी अंजुमन के करी सही, तेरी अंजुमन में अगर नहीं, और जो हो फैसला वो सुनाइए, इसे हश्र पर न उठाइए, जो हो फैसला वो सुनाइए, इसे हश्र पे न उठाइए, जो करेंगे आप सितम वहाँ वो अभी सही वो यहीं सही, जो करेंगे आप सितम वहाँ वो अभी सही वो यहीं सही, मेरी जिंदगी तो फिराक है, और मकता है कि उसे देखने की जो लौ लगी तो नसीर देख ही लेंगे हम, उसे देखने की जो लौ लगी तो नसीर देख ही लेंगे हम, वो हजार आँख से दूर हो, वो हजार आँख
آنکھ سے دور ہو وہ ہزار پردہ نشین سے ہی میری زندگی تو فراق ہے وہ ازل سے دل میں مکین سے ہی وہ نگاہ شوق سے دور ہے. دو شعر ایک اور منقبت ابھی تازہ بالکل لکھی ہے آج ہی میں پہلی دفعہ پیش کرنے لگا ہوں سماعت کیجئے. جو مولا کے در کی فضا پا گئے ہیں جو مولا کے در کی فضا پا گئے ہیں جو مولا کے در کی فضا پا گئے ہیں ولی بن گئے ہیں خدا پا گئے ہیں ولی بن گئے ہیں خدا پا گئے ہیں ولی بن گئے ہیں خدا پا گئے ہیں ہے مانا مفہوم یہ لا فتح کا ہے مانا مفہوم یہ لا فتح کا ہے مانا مفہوم یہ لا فتح کا کہ خیبر میں مولا علی چھا گئے ہیں کہ خیبر میں مولا علی چھا گئے ہیں. اور یہ شعر یہ جو آپ پیچھے تصویر دیکھ رہے ہیں قبلہ سید فیضل حسن شاہ صاحب کی, تو انہوں نے یہ حقیقت پر مبنی شعر ہے. اب جو شعر پیش کرنے لگا ہوں انہوں نے وقت رخصت کیا فرمایا تھا وہ اس شعر میں شاعر نے لکھا ہے کہ کہا فیضل شاہ جی نے رخصت کے لمحے کہا فیضل شاہ جی نے رخصت کے لمحے کہ مجھے لینے مولا علی آ گئے ہیں مجھے لینے مولا علی آ گئے ہیں مجھے لینے مولا علی آ گئے ہیں کہا فیضل شاہ جی نے رخصت کے لمحے کہا فیضل شاہ جی نے رخصت کے لمحے کہا اقبال شاہ جی نے رخصت کے لمحے کہ مجھے لینے مولا علی آ گئے ہیں مجھے لینے مولا علی آ گئے ہیں سجا کر کے صحرا محمد کے گھر میں سجا کر کے صحرا محمد کے گھر میں ہے زہرا کو لینے علی آ گئے ہیں ہے زہرا کو لینے علی آ گئے ہیں اور مکتا ہے کہوں کاش میں بھی حزیم مرتے دم یہ
कि मुझे लेने मौला अली आ गए हैं, मुझे लेने मौला अली आ गए हैं, जो मौला के दर की फजा पा गए हैं। माशाल्लाह मोहतरम रिजवान घुमन आपके सामने मौजूद थे। इसी दौरान पीर तरीकत हजरत किबला पीर सैयद हैदर हुसैन शाह साहब चिश्ती दामत बरकातहुम अल-कुदसिया तशरीफ फरमा हुए। अपने आबाप के साथ मैं समीम कल्ब से खुश आमदेद कहता हूँ। हम ज्यादा इंतजार आपको नहीं करवाएंगे, आपके और हजरत हुज्जतुल इस्लाम के दरमियान हायल भी नहीं होंगे। बस उस शख्सियत जिसने दरे जहरा की नौकरी की है और वाकईतन हक के नौकरी करने की कोशिश की है और शर्क से गर्ब तक सारे सादात शबरोज उसे दुआएं भी देते हैं, याद भी करते हैं। और मैं ये कहता हूं ये दुनिया में ये सैयद नहीं भूलते, कल कयामत में जारा पाक से लेकर हजरत इमाम महदी तक सारे सैयद तुम्हें भूलेंगे नहीं। और ये इनाम दुनिया के नहीं, ये सौदे तो आखरत के है। वो शख्सियत जिसने सैयद आजहरा पाक सलामुल्लाह अलैहा कसीरन कसीरा आपके दिफा में फतवा तहरीर किया, अपनी तहरीरों तकरीर के जरिए उन लोगों को जिन्होंने बारगाहे सैयदा में बेअदबी की दंदान शिकन जवाब भी दिए और बताया हुज्जत ए सलाम हो या तफ्तजानी ए वक्त हो या दीगर सादात, वो तो बाद में आएंगे, पहले तो सैयदा का नौकर मौजूद है। यानी मेरी मुराद मुफ्ती अहले सुन्नत मुनाज़िरे इस्लाम उस्ताज़ुल उलमा हज़रत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद चमन साहब नजमुल कादरी साहब है। और आज बज़्म ए चमन ग़ौसुल आज़म दस्तगीर के इस स्टेज पर हज़रत किबला पीर डॉक्टर सैयद अब्दुल क़ादिर गीलानी दामन बरकातहुम अलिया हज़रत हुज्जतुल इस्लाम और हज़रत किबला पीर सैयद उस्मान शाह साहब और किबला शाह हुसैन करहेली साहब इन बुजुर्गों के हाथों से मुफ्ती साहब को ताज पहनाया जा रहा है। आज बज़्मे चमन ग़ौसे आज़म के इस स्टेज पर मैं मुफ्ती साहब से इल्तिमास गुजार हूँ कि आप तशरीफ लाए, ये सैयद आपके सर पर ताज पहना रहे हैं और ताज पहना के बता रहे हैं समान समान नजमुल
زہرا یا زہرا. آپ اب آپ تشریف فرما ہو. استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد چمن زبان نجم القادری صاحب کے سر پر یہ تاج سیدوں نے رکھا ہے, اور میں نے سب سادات سے کہا ہے حضرت قبلہ مفتی ارشاد سعیدی صاحب ہوں یا مجھ جیسے نوکر ہو یا خود مفتی چمن صاحب, چونکہ یہ نوکری انہوں نے کی, تاج سیدوں نے رکھ کر بتایا چمن زمان تمہارے چمن کو اب خزاں نہیں لگے گی, اس چمن پر ہمیشہ بہار رہے گی, کیونکہ سیدہ زارا کا فیضان ان سیدوں کے ہاتھوں سے تمہیں میسر آ رہا ہے, اور مبارک ہو تم نے اس دہلیز پر سر رکھا ہے, اب کسی اور دروازے پر جانے کی ضرورت بھی نہیں ہے. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ التماس گزار ہوں وطن عزیز پاکستان کے نامور سناخواہ, وہ سناخواہ جو داتا کے شہر لاہور سے عبداللہ شاہ غازی کے شہر میں آئے ہیں, میری مراد محترم جناب زین العابدین سعیدی صاحب سے تشریف لائے, گلہائے عقیدت پیش فرمائے. آپ سدا سے جلتے ہیں جل رہے ہیں یہ بزرگ میں جلنے والے, عجیب یہ سلسلہ ہے واصل عجیب حال ہے روش کرتے ہیں کہ مجھے پتہ لگ جاتا ہے کہ میں صحیح پڑھ رہا ہوں یا غلط پڑھ رہا ہوں. اللہ کریم ان علماء حق کے اہل سنت کو ہمارے سروں پر سلامت رکھے, اور شاہ جی کا سایہ ہمارے سروں پر سلامت رکھے, ان کے چہرے کا نور ہمیشہ ہمیں روشنیاں عطا کرتا رہے. محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ باواز بلند. یہ 760 760 گاڑی باہر کھڑی ہے اور اس کی وجہ سے پرابلم آ رہی ہے, اگر کسی صاحب کی ہو تو وہ اپنی گاڑی برائے کرم وہاں سے ہٹا دیں. اصل میں ہر بار جب بھی کراچی آنا ہوتا ہے بہت کچھ ذہن میں ہوتا ہے کہ اب یہ پڑھوں گا, تو جب سٹیج پر بیٹھتا ہوں تو تبھی میرے کانوں میں بانیان ہی کہہ دیتے ہیں کہ آغاز اس سے کرو, تو میں اسی سے آغاز کر رہا ہوں. اور بہت سے احباب نے حکم جو میسیجز پہ دیا وہ بھی میرے پاس موجود ہیں. محبت کے ساتھ درود پاک کا نذرانہ باواز بلند سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ بے قسمنا میں پیش فرما لیجئے. کوئی زبان خاموش نہ رہے, محبت کے ساتھ پڑھیے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ
صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اس کی بیک آنی کم کریں, تھوڑی سی کم کریں تاکہ سمجھ آئے اب آپ کو, گلا کھلا رہے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. اصل میرا تعارف ہے گدائے مصطفیٰ ہوں میں, سخی حسنین کا منگتا فدائے مرتضیٰ ہوں میں. میرے کشکول میں جو کچھ بھی ہے زہرا کا صدقہ ہے, میرا کنبا اسی پر پل رہا ہے پل رہا ہوں میں. میرا کنبا اسی پر پل رہا ہے پل رہا ہوں میں. سچی بات ہے, جو گھر میں آپ کا میں نے ذکر سنا ہے ساؤنڈ کا, مجھے یقین تھا بڑا مزہ آئے گا, تو میں آغاز میں ہی کہہ رہا ہوں, ذرا مہربانی فرما دیں. میرا کنبا اسی پر پل رہا ہے پل رہا ہوں میں, تبھی تو کہتا ہوں موت کے در سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے, موت کے در سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دے, موت کے در سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے, بولو موت کے در سے کیا ہمیں علی چھوڑ دے, اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دے. دو جہاں کا کلندر بناتی ہے جو, کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دے, کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دے, بولو کیسے ہم وہ نجف کی گلی چھوڑ دے. علی پہ بھونکنے والوں سے لاکھ بہتر ہیں حضور. جیسے حیدر
جیسے پچھلے سال یہی گرا علی پہ بھونکنے والوں، یہاں قبول ہوئی تھی، اتنا ہی مزہ اب دوبالا کرنا چاہ رہا ہوں ایک نئی گرا کے ساتھ. جن کو اچھی نہیں لگتی ہے علی کی باتیں، جگہ جگہ اب ٹویٹ ہو رہا ہے لیکن الحمدللہ میں نے سب سے پہلے یہ پڑھا تھا. جن کو اچھی نہیں لگتی ہے علی کی باتیں، ان کے چہرے پہ مجھے کان برے لگتے ہیں، ان کے چہرے پہ مجھے کان برے لگتے ہیں. جن کو اچھی نہیں لگتی ہے علی کی باتیں، ان کے چہرے پہ مجھے کان برے لگتے ہیں، کان برے لگتے ہیں. من کی جاگیر پہ ہی کان کا پہرا کر دے، بحر عرفان ولایا اور بھی گہرا کر دے. یا خدا تو نے دی ہے نا علی بولنے والی یہ زبان، جو علی سن نہیں سکتے انہیں بہرا. میں مشکلوں میں فقط یا علی پکارتا ہوں، میری مدد میرے بارہ امام کرتے ہیں. موت کے ڈر سے کیا ہم علی بابل میں نبی پر حیدر کھڑا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ مصطفیٰ نے وسیع و اخی ہے کہا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ جاری ستنا دنوں تک رہی ایک جنگ، ہر کسی نے دکھایا وہاں اپنا رنگ. آخری دن علی کو جو پرچم ملا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ آخری دن علی کو جو پرچم ملا، اس میں ناراض ہونے. اچھا ایک شعر عقیدے کا، حضور یہاں ضرورت ہے. داتا حضور کی بارگاہ میں بیٹھ کر یہ شعر مجھے عطا ہوا. ہاں شان فاروق عثمان بھی ہے ورا، پر ہے صدیق کا ان سے رتبہ جدا. ان کو رب نے قرآن میں جو صاحب کہا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے؟ ان کو رب نے قرآن میں جو صاحب کہا، چارے یار نبی دے پیارے کوئی نہیں ہے نہ چارا ورگا، نہ اس دھرتی پیدا کیتا نہ جان نسارا ورگا. نہ ہویا تے نہ کوئی ہو سی اے نہ سونے یارا ورگا، آزم شان صدیق کی پچھلے کو یار ہزارا ورگا. ان کو رب نے قرآن میں جو صاحب کہا،
اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، شان عثمان بھی ہے ورا الورا، پر یہ حق ہے جو میں نے کہا، برملا کف میں زہرا، کف میں زہرا کے آئے اگر مرتضی، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، کف میں زہرا کہ آئے اگر مرتضی، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، شان عثمان بھی ہے ورا الورا، پر یہ حق ہے جو میں نے کہا، برملا کف میں زہرا کہ آئے فقط مرتضی، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، کف میں زہرا کہ آئے فقط مرتضی، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، تم سے آست کے نعرے لگاتے رہے، ہم بھی نعرہ علی کا سناتے رہے، ہر طرف یا علی یا علی گونج اٹھا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، ہر طرف یا علی یا جھوٹا، اس میں ناراض ہوں۔ ایک بات کہوں آپ کو، اللہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں، میرا سب کچھ مجھے مل گیا جو شاہ جی نے اپنے چہرے سے مجھے داد دے دی۔ تم سے آست کے نعرے لگاتے رہے، ہم بھی نعرہ علی کا سناتے رہے، ہر طرف یا علی یا علی گونج اٹھا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، ہر طرف یا علی یا علی گونج اٹھا، تم سے آست کے نعرے لگاتے رہے، تم سے آست کے نعرے لگاتے رہے، ہم بھی نعرہ علی کا سناتے رہے، ہم بھی نعرہ علی کا سناتے رہے، ہر طرف یا علی یا علی گونج اٹھا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، ہر طرف یا علی یا علی گونج اٹھا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، تم سے آست کے نعرے لگاتے رہے، ہم بھی نعرہ علی کا سناتے رہے، ہر طرف یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی، بولو یا علی، یا علی یا علی، سارے پڑھ لیجئے، یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی یا علی، شاہ جی نئی چیز، ناد علی مظہر العجائب، تاج دھون اللہ کا فی النوائب، کل غم و غم
سیل جلی یا علی یا علی یا علی یا علی پڑھو یا علی یا علی. میٹھا شیر سن لو. خیبر وچ سرکار نے میرے جد اصحاب سی چار چفیرے سب نوے پچھیا اینا یا علی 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 یا علی. تے پھر کیوں نہ کہیے موت کے ڈر سے کیا ہمیں علی. موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں. آتی بھی کیسے چشم تغافل میں روشنی آنکھوں پہ اختلاف کے پردے پڑے رہے دروازہ شہر علم کا کھلتا رہا مگر کچھ لوگ جان بوجھ کے باہر کھڑے رہے. ہم کہتے ہیں موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں. مسکان پہ مرتے ہیں زمانے والے مرتے ہیں زمانے والے اور ہم حیدر کرار پہ مر جاتے ہیں وضو میں جو نہیں رہتی زبان اچھی نہیں ہوتی بیاں جو بھی ہو تاثیر بیاں اچھی نہیں ہوتی. ابو طالب کے بچوں سے جو بچے بیر رکھتے ہیں نبی کہتے ہیں ان بچوں کی ماں اچھی نہیں ہوتی. تو پھر کیوں نہ کہیں موت کے حدیث سرور عالم کی ترجمہ ٹھہری ٹھہری سبب علی سے محبت کا میری ماں ٹھہری. علی ولی کے ادو جا کے اپنی ماں سے پوچھ کہاں کہاں سے وہ گزری کہاں کہاں ٹھہری. ہم کہتے ہیں کہ موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں اس سے بہتر ہے ہم زندگی چھوڑ دیں چھوڑ دیں. سنیے آج ہی مجھے ملا ہے. تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو. اچھا انہیں دا غلط مطلب نہ لے لینا دستار دا غلط مطلب نہ لے لینا. خیبر چ بھی دستار نبی پاک نے علی نو پوائی
سن لو میں اس بارے کہہ رہا ہوں. تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو, دشمنی ان سے ہے جو زیر کسا رہتے ہیں. تیری کملی سے محبت ہے مسلمانوں کو, دشمنی ان سے ہے جو زیر کسا رہتے ہیں. تیری نالین کے ایک نقش پہ مرنے والے, تیری دستار کے وارث سے خفا رہتے ہیں. تیری دستار کے وارث سے خفا رہتے ہیں. ساقی با وفا منم دم ہم دم علی علی, ساقی با وفا منم دم ہم دم علی, بولو دم ہم دم دم ہم دم. صوفی با صفا منم دم ہم دم علی علی. اے میں نہیں کہہ رہا, شمس تبریز رحمت اللہ علیہ کہہ رہے ہیں کہ آدم با صفا تھی یوسف مہلکا تھی خضر رہے خدا تھی دم ہم دم علی علی, بولو دم ہم دم علی علی. ایک شعر اس کا ہے اور تین شعر سیدہ پاک کے ہیں, حاضری مکمل چار شعر رہ گئے. آخری ادا سن لو کہ شاہ شریعتم علی پیر طریقتم علی حق با علی حقیقتم دم ہم دم علی علی. اور سچی بات ہے پتہ نہیں کوئی حضور دوسرے احباب نظر بھی لانے والے بیٹھے نے اس محفل نو, تے ہویا اے چنگا پلا گھروں آیا لیکن ایتھے آ کے کوئی 11-12 وامٹس مینو آئی ہیں, تکلیف واہ واہ ہوئی, گلا ادوں دا خراشیا گیا ہے. پھر بھی علی علی چلے میں پیش کرتا ہوں محبت کے ساتھ. ہن پھر روکنا نا مینوں, میں پڑھ لوں محبت کے ساتھ ذرا ایک شعر پڑھتے ہیں نا. پھر کے دیکھ لو نگر نگر, پھر کے دیکھ لو نگر نگر, تذکرہ گلی گلی میں ہے. پھر کے دیکھ لو نگر نگر, تذکرہ گلی گلی میں ہے. وہ مزہ کسی میں بھی نہیں جو مزہ علی علی میں ہے. پھر کے دیکھ لو نگر نگر. تین شعر پہلے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک ہی شعر میں نے پڑھنا ہے گرا کے طور پر, تین شعر باقی رہ گئے ہیں. تین سال قبل انڈیا پر پاکستان نے, انڈیا نے پاکستان پر حملہ کیا, ہمارے ایک جانباز نے ان کے دو جہاز گرائے. اس جانباز کا نام تھا حسن. حسن نام ہے علی کے شہزادے کا. وہی پرانی سی شامت بھلی نہ آ جائے, شجاعتوں کے جہاں کا جلی نہ آ جائے. حسن کا دیکھا
جو حملہ تو بول اٹھے کافر یہاں سے بھاگو کہیں خود علی نیا جائے خود علی نیا جائے نبی آسرا نبی آسرا کل جہان دا نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا امام حسین دی نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا امام حسین دی اچھا جیسے میں بات کر رہا ہوں ابھی سادہ کرنے جیسے میں بات کر رہا ہوں ایسی رہنے دیں سیدہ پاک کا نام ہے ذرا سادہ ایفیکٹس کے بغیر ہم سارے پڑھ لیتے ہیں نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا امام حسین دی خدیجہ آمنہ تے حوا آسیا اینا دی پیشوا امام حسین دی سب بولو خدیجہ آمنہ تے حوا آسیا اینا دی پیشوا امام بولو بولو یا سیدہ یا طیبہ یا طاہرہ یا عابدہ شعر سنیے یہ پہلے نہیں سنا ہوگا ہاں میری زبان سے سنا ہوگا کہ جس دا لقب ہے ابھی ہاں اوہ دا رتبہ کی تولا اوہ نور تے میں بشے اوہ دا سہرہ کی بولا اللہ دا نور سرور دا سرور حیدر دا غرور ازل تو عبد تائیں مہد تو لہد تائیں میں کہنا بے خطا امام حسین دی ازل تو عبد تائیں مہد تو لہد تائیں میں کہنا بے خطا امام حسین دی میں کہنا بے خطا امام حسین دی جس دا لقب ہے ابھی ہاں او دا رتبہ کی تولا او نور تے میں بشے ہاں او دا سہرہ کی بولا اللہ دا نور سرور دا سرور حیدر دا غرور ازل تو عبد تائیں مہد تو لہد تائیں میں کہنا بے خطا منصوب کرے زہرہ سے جو قول خطا کا منصوب کرے زہرہ سے جو قول خطا کا وہ ابن خطا ہے میں کہنا بے خطا امام حسین دی ازل تو عبد تائیں مہد تو لہد تائیں میں کہنا بے خطا امام حسین دی نبی آسرا کل جہان دا نبی دا آسرا امام حسین ماں حسین دی نبی آسرا آخری شعر
کہ اقبال نے گل وکھری سنگیاں نو سنائی عشق و ادا والی دنیا ایک وکھری وسائی من دی مراد کیتی شاعر آباد آیا وکھرا سواد شریعت روک دی تے جے نہ ٹوک دی تے ہلدی سجدہ گائے ماں حسین دی اے شریعت روک دی تے جے نہ ٹوک دی شریعت روک دی تے جے نہ ٹوک دی تے ہلدی سجدہ گائے ماں حسین دی شریعت روک دی تے جے نہ ٹوک دی تے ہلدی سجدہ گائے ماں حسین دی اے نبی آسرا بولو بولو یا سیدہ یا طیبہ یا طاہرہ یا زاہدہ قبلہ پیر سید ڈاکٹر عبد القادر شاہ صاحب گیلانی آپ کا حکم ہے، سید امداد علی شاہ صاحب ان کی خدمت میں گزارش کروں گا تشریف لائیں اور حضرت حجت الاسلام کے ہاتھوں سے اپنی شیلڈ وصول فرمائیں۔ محترم جناب سید امداد علی شاہ کاظمی اور محترم جناب عبد القدیر عبد الکریم میانی صاحب تشریف لائیں اور وہ بھی اپنی شیلڈ۔ محترم جناب عبد الکریم میگانی ممبر گجراتی سپریم کونسل چیئرمین، عبد الکریم میگانی چیئرمین میمن گجراتی سپریم کونسل اپنی شیلڈ حضرت حجت الاسلام اور حضرت ڈاکٹر سید عبد القادر گیلانی صاحب کے ہاتھوں سے وصول فرما رہے ہیں۔ محترم جناب محمد سلطان شفیع موتی والا، یہ شیلڈ ان کے والد محترم جناب محمد شفیع موتی والا کے بابا صاحب پیر سید پیر سید اقبال حسین شاہ قادری، یہ حضرت پیر صاحب سے جو ان کی عقیدت اور محبت ہے اس کی بنیاد پر ان کو یہ شیلڈ دی جا رہی ہے، ان سے گزارش ہے کہ وہ اپنی شیلڈ آ کر وصول فرما لے۔ محترم جناب محمد سلیم جالیہ والا چیئرمین نیو جنریشن اسکولنگ نیٹورک، وہ اپنی شیلڈ تشریف لائے اور وصول فرمائیں۔ محترم جناب مولا بخش چند صاحب وائس چیئرمین یونین کمیٹی سفورا، ان سے بھی گزارش ہے کہ وہ اپنی شیلڈ یہاں اسٹیج پر تشریف لا کر وصول فرمائے۔ حضرت حجت الاسلام اور حضرت قبلہ پیر سید عبد القادر جیلانی صاحب کی۔ جی مولا بخش چند صاحب اپنی شیلڈ وصول فرماتے ہیں حضرت حجت الاسلام کے ہاتھوں سے۔ محترم جناب مولا بخش چند صاحب، السلام
تشریف فرما ہوں تمامی آباب. میں انتہائی ادب و احترام کے ساتھ آپ کے یہ جذبے اسی طرح جوان رہے التماس گزار ہوں. سرزمین سکھر سے تشریف لائے ہوئے اہل سنت کے ممتاز عالم دین جامعۃ العین کے سربراہ استاذ العلماء استاذ الاساتذہ محقق اسلام حضرت علامہ مولانا مفتی محمد چمن زمان نجم القادری دامت برکاتہم القدسیہ کی خدمت اقدس و اطہر میں انتہائی ادب سے التماس گزار ہوں آپ تشریف لائیں اور اپنے خطاب ذی شان سے ہم سب کو مستفیض فرمائے. آپ نے بھرپور استقبال کرنا ہے حضرت مفتی صاحب کا, بتانا ہے کہ ہم اپنی آنکھیں اپنا دل فرش راہ کیے آپ کے کلمات کو سننے کے لیے تیار ہے. نعرہ تکبیر, ایسے نہیں بابا سے بلند, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ, حیدری ملک کا استقبال کرے, حیدر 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 حیدری. بسم اللہ وحامد و محمد مسلیم و مسلم محمد ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأولاده وبارك وسلم على الله في كل الأمور توكلي وبالخمس أصحاب العباء توسلي على الله في كل الأمور توكلي وبالخمس أصحاب العباء توسلي محمد المبعوث وبنيه بعده وفاطمة الزهراء والمرتضى علي. قال الله عز وجل إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين. لائق صد عزت و تکریم سامعین ذی قدر, اسٹیج پر موجود سربراہان ملت اسلامیہ, خانوادہ رسول کے چمکتے دمکتے ستارے, حضور قبلہ حجت الاسلام دامت برکاتہم العلیہ کی موجودگی میں کچھ گزارش کرنا کم از کم میرے لیے عجیب بنتا ہے, لیکن حکم کی تعمیل کی خاطر ایک بات کی جانب احباب کی توجہ. جس آیہ مقدسہ کو میں نے تلاوت کیا, آیہ قرآنیہ ہے, اس پر ہمارا ایمان ہے, لیکن آج کل دوسرے گھروں میں زیادہ پڑھی جا رہی ہے. اس لیے نہیں پڑھی جا رہی کہ وہ اس کی برکتوں کو سمیٹنے کی کوشش کر رہے ہیں, بلکہ کلمۃ حق اُرید بہ الباطل,
इस तनाजुर में कुछ लोग सुबह शाम इस मुबारक आया का तकरार कर रहे हैं, इन्नहु लैस मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन गैर सालिह। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सैयदना मूसा सैयदना नूह अलैहिस्सलाम से फरमाया कि ये बेटा जो बज़ाहिर आपका बेटा है लेकिन इसकी अमली कोताही की वजह से, नजरियाती खराबी की वजह से जो नसब की फजीलत इसे मिलनी थी उससे महरूम हो चुका है। ये आपके अहल से होने का शरफ खो चुका है। बरादरान इस्लाम, जो लोग खानवादाए रसूल की इज्जत और अजमत को पायमाल करना चाहते हैं हर दौर में कोई ना कोई बहाना ढूंढते रहे, आजकल उनके पास ये बहाना है फला सैयद राफिजी हो चुका है, फला सैयद के नजरियात खराब हो चुके हैं, फला सैयद राहे रात से भटक चुका है, लिहाजा वो इन्नहु लैस मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन गैर सालिह, इसका मिसदाक बन चुका है, लिहाजा सैयद होकर भी वो काबिले एहतराम नहीं रहा, सैयद होकर भी वो लायक ताजीम नहीं रहा। तो मेरे भाइयों, मैं पूरी शरे सदर से और मुकम्मल जिम्मेदारी से जुमला अर्ज कर रहा हूं, इमाम हुज्जतुल इस्लाम पीर सैयद इरफान शाह साहब मशहदी यहां तशरीफ रखते हैं, और मैं चाहूंगा कि अगर मसला की वजाहत में कहीं कोताही करूं तो मेरे अकाबिर, मेरे सरबराहान, सरबराहान मिल्लत इस्लामिया मेरी इस्लाह जरूर फरमाएं, लेकिन मैं ये समझता हूं कि पूरी जिम्मेदारी से जुमला सैयद सैयद हो जिस हाल में हो वो लायक ताजीम होता है। ये बहाने कि सैयद का किरदार ऐसा बन चुका है, सैयद का तरीका गलत हो चुका है, सैयद राहे रात से भटक चुका है, लिहाजा अब सैयद काबिले ताजीम नहीं रहा। मैं ये कहता हूं और पूरी जिम्मेदारी से कहता हूं, सैयद है जिस हाल में है वो वाजिब ताजीम है, जिस हाल में है, जिस हाल में है, जिस अंदाज में है, जिस किरदार पर है, जिस फिक्र पर है, जिस नजरिया पर है, जिस सोच पर है, सैयद है तो वाजिब ताजीम है। यह जरूर अर्ज करूंगा, एक पॉइंट ऐसा आता है, एक नुक्ता ऐसा आता है जिस नुक्ते पे जाकर नस्बी शराफत इंसान से मुनकते हो जाती है, और ये वो बहाना है गुस्ताखाने आले रसूल का, गुस्ताखाने खानवादे रसूल का, गुस्ताखाने सादात का, जिससे वो अपनी गुस्ताखियों की राह ढूंढते हैं कि फुला सैयद चूंके उस नुक्ता पे पहुंच चुका है जहां पर सैयद की ताजीम बाकी नहीं रहती। तो सामी निजी कदर, एक नुक्ता वो है कि अगर उस नुक्ता पे कोई पहुंच जाता है तो अब नस्बी शराफत उसे काम नहीं आती, जिसे रब ने बयान फरमाया इन्नहु लैस मिन अहलिक, इन्नहु अमलुन गैर सालिह। एक नुक्ता जरूर है लेकिन जो सैयद है वो कभी इस नुक्ते के करीब तक नहीं जाता। सैयद सैयद हो, सैयद सैयद हो तो इस हद तक पहुंच जाए
جس حد پہ اس کی تعظیم نہیں رہتی, وہ لائق تعظیم نہیں رہتا, وہ لائق احترام نہیں رہتا. سید سید ہو تو کبھی اس رکتے تک نہیں جاتا. اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس عنکم الرجس عنکم الرجس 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 اہل البیت ویطہرکم تطہیرا ویطہرکم تطہیرا ویطہرکم تطہیرا. تفصیل کا وقت نہیں ہے, اختصار سے عرض کرتا ہوں. یہ آیت ایک ہے لیکن دو بار اس بات کو بیان کر رہی ہے کہ سید سید ہو تو اس مقام تک نہیں پہنچتا جس مقام پہ سید کی تعظیم, سید لا کی تعظیم نہ رہے. سید سید ہو ہمیشہ اس دائرے میں رہتا ہے جہاں وہ واجب تعظیم ہوتا ہے. وہ نقطہ کون سا ہے, وہ حد کون سی ہے جہاں اگر کوئی شخص پہنچ جائے تو لائق اس کو نسبی شرافت فائدہ نہیں دیتی. معاذ اللہ, وہ نقطہ کفر ہے, وہ نقطہ کفر ہے. اور مصطفیٰ کا بیٹا ہو اور کفر کر جائے, مصطفیٰ کا بیٹا ہو اور معاذ اللہ کفر کر جائے. اللہ رب العالمین نے فرمایا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس عنکم الرجس. جب ہر پلیدی اس خاندان سے دور کر دی گئی ہے تو بتائیے کفر سے بڑھ کر بھی کوئی پلیدی ہے, کفر جیسی بھی کوئی پلیدی ہے. ہر پلیدی ارادہ الہیہ کے ذریعے دور کر دی گئی ہے. مجھ سے پہلے حضرت قبلہ مفتی ارشاد سیدی صاحب فرما رہے تھے اور آپ حضرات یقیناً یہ بات جانتے ہیں سنتے ہیں, ارادہ الہیہ کے ذریعے رب نے ہر پلیدی آل بیت مصطفیٰ سے دور کر دی ہے. کفر وہ پلیدی ہے جس سے بڑھ کر کوئی اور پلیدی نہیں. رب نے وعدہ کیا, رب نے آل بیت مصطفیٰ کو یہ اعزاز دیا انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس عنکم الرجس اہل البیت. اے خاندان رسول, اے اہل بیت مصطفیٰ, رب کا ارادہ ہے ہر پلیدی کو تم سے دور کر دے, ہر پلیدی سے تمہیں منزہ کر دے. یہ پہلا مقام ہے اس آئے مقدسہ میں جو بتاتا ہے رب کریم نے آل رسول سے ہر پلیدی بشمول کفر کی پلیدی کے رب نے دور کر دی ہے. جب رب نے دور کر دی ہے بتائیے جب کفر قریب آئے گا نہیں تو سید اس حد کو پہنچے گا کیسے. رب نے فرمایا انما المشرکون نجس انما المشرکون نجس, شرک ناپاکی ہے, کفر ناپاکی ہے. رب نے فرمایا ویطہرکم تطہیرا ویطہرکم تطہیرا. پہلے فرمایا ہر پلیدی تم سے دور, پھر فرمایا خوب ستھرا. جب ہر پلیدی دور ہوئی ہے تو کفر دور ہو چکا ہے. ویطہرکم تطہیرا, قرآن فرماتا ہے کافر ناپاک ہے. جب رب کریم نے آل رسول کو خوب ستھرا کر دیا تو بتائیے اس کاشان اقدس کے قریب کبھی کفر پھٹک سکتا ہے, کبھی کفر آ سکتا ہے. اور میں آپ کی توجہ چاہوں گا, میں پوری ذمہ داری سے یہ بات عرض کر رہا ہوں, یہ کوئی آج کا ہمارا استنباط یا استدلال نہیں ہے. امت مسلمہ کے اکابر ائمہ نے, چونکہ وقت کے دامن میں گنجائش نہیں ہے میں تفصیلات میں نہیں جاؤں گا, امت مسلمہ کے مسلمہ ائمہ نے ان آیات بینات سے یہی استدلال کیا ہے جو میں آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں کہ سید ہوگا تو کفر کبھی سید کے قریب نہیں آ سکتا. میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے جس میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا انی تارکن فیکم الثقلین, میں تمہارے پیچھے بہت دو وزنی چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. اسی حدیث کے ضمن میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لن یتفرقا
لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض، لن يتفرقا حتى يردا علي الحوض. میرے اہل بیت کرام اور قرآن ایک دوسرے سے کسی دور میں جدا نہیں ہو سکتے. میں آپ کی توجہ چاہوں گا، عرض اصل میں یہ کر رہا ہوں کہ وہ لوگ جنہوں نے بہانے تراش لیے آل رسول کی گستاخی کے، فلاں سید ایسا ہے، فلاں سید کے نظریات بگڑ چکے، میں پورے دعوے سے کہہ رہا ہوں، پوری ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں، سید ہو سید ہو تو کبھی بھی اس حد تک نہیں جا سکتا جس حد پہ وہ اپنی تعظیم کھو دے، جس حد پہ وہ لائق تعظیم نہ رہے. وہ بیٹا نوح کا تھا، وہ بیٹا نوح کا تھا جس کے بارے میں رب نے فرمایا انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح. جب مصطفیٰ کے بیٹے کی بات آتی ہے مصطفیٰ کہتے ہیں کل سبب و نسب منقطع الا سببی و نسبی او کما قال رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، ہر سبب کٹ سکتا ہے، ہر نسب کٹ سکتا ہے، لیکن قیامت تک جو باقی رہے گا وہ میرا سبب باقی رہے گا، میرا نسب باقی رہے گا. یہ نوح علیہ السلام کا بیٹا نہیں ہے، یہ نوح علیہ السلام کا بیٹا نہیں ہے. اور جن لوگوں نے بہانے تراش لیے ہیں سادات کرام کی گستاخی کے، بے ادبی کے، کہ سادات معاذ اللہ اتنے بگڑ چکے ہیں، اب وہ دائرہ تعظیم کھو چکے ہیں، ان کے نظریات وہاں پہنچ چکے ہیں جہاں پر انہ لیس من اہلک انہ عمل غیر صالح کا مصداق بن چکے ہیں، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ. ان سے میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اگر یہ بات تمہاری سچی ہے تو مصطفیٰ کریم کے اس فرمان کا کیا کرو گے؟ مصطفیٰ کریم فرماتے ہیں کلو سبب و نسب منقطع الا سببی و نسبی، کلو نسب و سبب منقطع الا نسبی و سببی. ہر رشتہ ٹوٹ جائے گا، ہر رشتہ ٹوٹ سکتا ہے، اگر نہیں ٹوٹ سکتا تو مصطفیٰ کا رشتہ نہیں ٹوٹ سکتا. اگر معاذ اللہ ثم معاذ اللہ سید زادے آل رسول اولاد رسول معاذ اللہ ان سے کفر کے صدور کو جائز سمجھا جائے تو یہ بتایا جائے کہ کفر سے بڑھ کر کون سی ایسی چیز ہے کہ جو رشتے توڑنے کا کام کرے. اگر معاذ اللہ سادات سے کفر کا صدور جائے سمجھا جائے تو پھر تو سیدوں کا بھی رشتہ ٹوٹ گیا، لیکن سیدوں کے نانا نے فرمایا سارے رشتے ٹوٹ سکتے ہیں، میرا رشتہ نہیں ٹوٹ سکتا. تو میں عرض کر رہا تھا میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لن يتفرقا، یہ گواہی میرے آقا کی ہے. اب تاویل کیا کرنی ہے، توجیہ کیا کرنی ہے؟ جو مصطفیٰ کا کلمہ پڑھتے ہیں تو جہاد وہ بھی کریں. تو جہاد کرنا صرف ہماری ڈیوٹی نہیں ہے، ہم یہ عرض کر رہے ہیں میرے آقا نے فرمایا لن يتفرقا لن يتفرقا لن يتفرقا حتی یردا علی الحوض، حوض کوثر تک پہنچنے کے وقت تک، حوض کوثر پہ پہنچنے کے وقت تک میری آل قرآن سے جدا نہ ہوگی. اب کوئی ایسا بھی معاذ اللہ ثم معاذ اللہ کوئی ایسا بھی کافر ہو سکتا ہے جو قرآن کے ساتھ چل رہا ہو؟ اور قرآن کے ساتھ چلنے والا ایسا بھی ہو سکتا ہے جو دائرے اسلام چھوڑ چکا ہو، ایمان کے دائرے سے باہر نکل چکا ہو؟ یہ کون سا کافر ہے جو قرآن کے ساتھ چل رہا ہے اور اس کے قرآن کے ساتھ چلنے کی گواہی کوئی نہیں دے رہا، رب کا حبیب دے رہا ہے. اس لیے
اللہ رب العالمین نے خانواد رسول کو اس عزت سے نوازا، اس عظمت سے نوازا، خانواد رسول، خاندان رسول، سید کسی بھی حال میں اس حد تک نہیں پہنچ سکتا جس حد پہ جا کے اس کی تعظیم باقی نہ رہے۔ لہذا سادات کرام کی بے ادبیوں کے بہانے نہ ڈھونڈو۔ ایک بات عرض کر کے، آخری حدیث عرض کر کے میں اپنی جگہ لیتا ہوں۔ لوگ گناہ کرنے والے مختلف ٹائپس کے ہوتے ہیں، ایک وہ ہے جو گناہ کرتا ہے اور گناہ کو گناہ سمجھتا ہے، اور ایک وہ ہے جو گناہ کرتا ہے اور اس کا نام بدل کے گناہ کرتا ہے۔ یہ وہ پارٹی ہے جو سادات کی گستاخی کرتی ہے لیکن نام بدل کے۔ اس کے بارے میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ارشاد گرامی ہے، سنن ابن ماجہ، سنن ابی داؤد، دیگر کتب حدیث میں میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، میری امت میں قوم آئے گی شراب پیے گی نام بدل کے، شراب پیے گی نام بدل کے۔ بات قابل غور ہے۔ گناہگار گناہ کرتا ہے، گناہ کو گناہ سمجھ کے کرتا ہے، اس کا معاملہ الگ ہے۔ ایک وہ شخص ہے جو گناہ کرتا ہے نام بدل کے، اس کو اس کا نام تبدیل کر کے گناہ کرتا ہے، اللہ رب العالمین کے دربار میں اس کی حیثیت کیا ہے؟ میرے آقا نے فرمایا، ایک قوم میری امت میں شراب پیے گی نام بدل کے۔ میرے آقا نے فرمایا، یخسف بہم الارض ویجعل منہم القردہ والخنازیر، او کما قال رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام، جو شراب پیتا ہے، شراب کو شراب بول کے پیتا ہے، شراب سمجھ کے پیتا ہے، وہ لعنتی ہے، اس پر میرے آقا نے لعنت بھیجی ہے۔ لیکن جو نام بدل کے پیتا ہے، جو نام بدل کے پیتا ہے، حضور نے فرمایا، رب انہیں زمین میں دھنس دے گا، خالی لانتی نہیں ہے، زمین میں دھنس دے گا۔ وہ یجعل منہم القردہ والخنازیر، ان کے اندر بندر بنا دے گا، انہیں خنزیر بنا دے گا۔ میرے بھائیوں، جو شراب کا نام بدل کے، شراب کا نام بدل کے شراب تک پہنچے، رب انہیں بندر اور خنزیر بنا دے۔ جو آل رسول کا نام بدل کے ان کی بے ادبی کرنے کی کوشش کرے، کیا وہ بندروں اور خنزیروں سے پیچھے رہ سکتے ہیں؟ اللہ رب العالمین سے دعا ہے، وہ خانوادہ رسول کی تعظیم و تکریم میں زندہ رکھے، اس خاندان کے قدموں میں ہمیں جینے مرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بحرمت النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ ماشاءاللہ، آپ سے مخاطب تھے وطن عزیز کے نامور عالم دین، آپ سب انہیں جانتے اور پہچانتے، حضرت قبلہ مفتی چمن زمان نجم القادری دامت برکاتہ ملالیہ۔ انتظار کی گھڑیاں ختم ہوئی، میں جان نشین حضرت حافظ الحدیث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں۔ اس شہر قائد کراچی میں یہ کہتے ہوئے کہ ہاں، ہم حجت الاسلام سے محبت کرتے ہیں، ہم حضرت حافظ الحدیث سے محبت کرتے ہیں، ہم حضرت حافظ الحدیث کے بزرگوں سے بھی محبت کرتے ہیں، اور ہمارا یہ پیغام ہے، جس فکر پر حضرت حافظ الحدیث تھے، ہمارے لیے وہ فکر سرمایہ حیات ہے، اور جس فکر پر حضرت حجت الاسلام ہے، وہ فکر بھی سرمایہ حیات ہے، اور یہ دو نہیں، ایک ہی نظریہ ہے، ایک ہی فکر ہے، اور یہ فکر ہے کہ نبی کے تمام رشتوں کا ہم نے احترام کرنا ہے، جو اہل بیت ہو یا صحابہ، اور ہم حضرت عبداللہ صحابی کے شہر میں بھی یہ کہہ رہے ہیں، ہمارا محبت علی کا ہر راستہ سینے حضرت ابو بکر صدیق سے گزرتا ہے، ہمارا محبت علی کا ہر راستہ حضرت فاروق اعظم کے سین سے گزر کر جناب مولا مشکل کشا تک پہنچتا ہے۔ اس لیے وہ فتوے اپنے پاس رکھو کہ جناب ہم سے
ہم نبی کے صحابہ کو مانتے ہیں، دو چار دس بیس پچاس کو نہیں، اللہ کی عزت کی قسم ہم نبی کے سارے صحابہ کو مانتے ہیں، ہم حضرت ابو ذر کو بھی مانتے ہیں، ہم حضرت جعفر رفاعی کو بھی مانتے ہیں، ہم نبی کے سوالات صحابہ کو مانتے ہیں، اور ہم حضرت عمار بن یاسر کو بھی مانتے ہیں، ہم نبی کے صحابہ کی تعظیم اور توقیر بجا لانے والے ہیں، اس لیے یہ طعنے اپنے پاس رکھو، ہم صحابہ کی عزتوں کا دفاع کرنے والے ہیں، اور تمہیں تو صحابہ کی عزتوں کا دفاع کرنا اس شعر نے سکھایا ہے، حجت الاسلام کے دیے ہوئے دلائل تمہارے پاس ہے، وہ فکر کل ان کی تھی آج بھی ہے، لیکن یہ اس راستے پر آئے جہاں کوئی سیدہ پاک کے اوپر تہمت اور الزام لگائے اور سیدہ کا بیٹا چپ رہے، یہ ہو نہیں سکتا تھا، تو جناب سیدہ کے دفاع میں آنے پر تم نے تیر نکال لیے، تو نکالا تیر، تم تیر چلاؤ، ہمارے سینے حاضر ہیں، ہم وہ تیر کھا کے کہیں گے کہ سیدہ زارا بے خطا ہے، بے خطا ہے، خطا جس راستے پر سیدہ زارا ہو اس راستے سے بھی نہیں گزر سکتی، اس لیے میں آپ کی محبتوں میں، آپ کی عقیدتوں میں، آپ کی چاہتوں میں، اس مرتے ہر، اس مرتے شہر، اس مرتے فرمتر، اس سچت کو دعوت خطاب دے رہا ہوں کہ جس نے ہر میدان میں حق کی صدا کو بلند کیا ہے اور ہر میدان جیت کر بتایا ہے، میری مراد جانشین حافظ الحدیث حضور حجت الاسلام امام المناظرین استاد الاساتذہ حضرت علامہ قبلہ پیر سید محمد عرفان صاحب مسجدی موسلی کاظمی کراچی والوں، آپ نے استقبال کر کے بتانا ہے عرفان شاہ کے لیے ہمارا جسم بھی حاضر، ہمارا لہو بھی حاضر، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حاضری، نعرہ حاضری، نعرہ حاضری، سید عرفان شاہ کا استقبال ہے، ایسے نہیں چلے گا، استقبال ہوگا پتا چلے گا، بتائیں گے کہ عبداللہ شاہ غازی کی دھرتی پر عبداللہ شاہ غازی کے شہر میں سارا کے بیٹے کا استقبال ہو رہا ہے، عبداللہ شاہ غازی تمام ہونے کے اور مولا علی کی بارگاہ میں ہوں گے، ہاں میرے شہر میں آپ کے بیٹے کا استقبال کیا، وہ بیٹا جو ناموں کے دارا پر سب کچھ قربان کرنے کا عزم لیے میدان میں ہے، تو پھر استقبال ہوگا، حیدر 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 بعد انشاءاللہ بحاضر سب نے تناول فرما کے اپنے گھروں کو جانا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی، الحمدللہ
الحمد للہ الذی لا مانع لحکمہ ولا ناقض لقضائہ والصلاة والسلام على سید انبیائہ وسند اولیائہ واحبابہ المعارضین لاعدائہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ اصطفى آدم ونوحا وآل ابراہیم وآل عمران علی العالمین صدق اللہ العلی العظیم ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایہا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وبارک وسلم صلاة و سلاما علیک یا رسول اللہ صلاة و سلاما علیک یا حبیب اللہ مولای صلی وسلم دائما ابدا علی حبیبک خیر الخلق کلہم محمد سید الکونین والثقلین والفریقین من عرب ومن عجم ابان مولده عن طیب عنصره یا طیب مبتدئ منه ومختتم سریت من حرم لیلا الى حرم کما سر البدر فی داج من الظلم منزہ عن شریک فی محاسنہ فجوہر الحسن فیہ غیر منقسم ثم الرضا عن نبی بکر وعن عمر وعن علی وعن عثمان ذی الکرم والآل والصحب ثم التابعین لهم اہل التقا والنقا والحلم والکرم اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ وعم نوالہ وعظم شانہ وتم برہانہ کی حمد و ثنا حضور قائد المرسلین سید النبیین سید العالمین امام الاولین والآخرین جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کی بارگاہ اقدس میں درود و سلام ہدیہ کرنے کے بعد معزز مکرم محترم سامعین حاضرین اہل اسلام اہل سنت و جماعت عاشقان مصطفیٰ محبان اولیاء آج کی یہ عظیم الشان مبارک محفل حضرت سیدہ کائنات مخدومہ دارین سیدہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علی ابیہا و علیہا آپ کی یاد میں سادات کرام چیلانیہ کے خانوادہ نے منعقد کی ہے اور اس وقت حضرت سید السادات پیر سید اقبال حسین شاہ صاحب گیلانی حضرت قبلہ صاحبزادہ پیر سید عثمان شاہ صاحب فیروزی حضرت
साहबजादा सैयद फरीद शाह साहब गीलानी और हजरत किबला पीर सैयद जाफर शाह साहब, हजरत साहबजादा वाला शान किबला पीर साहब तूरी शरीफ, उलमाए जीवकार हजरत अल्लामा मुफ्ती इरशाद हुसैन साहब सईदी मुद्दज़िल्लुहू, मुहक्किक़ इस्लाम हजरतुल अल्लाम मौलाना उस्ताज़ुल उलमा मुफ्ती मोहम्मद चमन नवान साहब नजमुल कादरी मुद्दज़िल्लुहू, हजरत साहबजादा सैयद शबीहुल हसन शाह साहब मूसवी सल्लमहुर रहमान, हजरत अल्लामा मुफ्ती मोहम्मद नबीद साहब अब्बासी मुद्दज़िल्लुहू, हमारे शाह साहब किबला सैयद फरीद शाह साहब गीलानी ने इलाके से और शहर भर से अमायदीन को ज़ुअमा को मदऊ किया और आप सब हज़रात को दावत पेश की, एहतमाम किया और सिर्फ एहतमाम नहीं किया बल्कि बड़ी ताकीदात इतनी मोहब्बत के साथ, आप यकीन फरमाएं मैं आज ही सुबह 7:30 बजे कराची एयरपोर्ट पर पहुंचा हूं और रात भर सफ़र रहा। मैं कल बरतानिया टाइम के मुताबिक 1 बजे कल दिन से सफ़र में हूं और रात दोहा पहुंचा, फिर कतर एयरलाइन के ज़रिए सुबह यहां पहुंचा हूं। तो उनके बार बार ताकीदात उनकी दिली मोहब्बत की निशानी है कि इस तकरीब के बारे में किस कदर एहतमाम कल्बी उनको और हुजूर कल्बी के साथ ये महफिल मुबारक रखी गई है। तो जिन आला जज्बात के साथ उन्होंने ये तकरीब मुनक़िद की, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने देखा कि आप सब हजरात में वही जज्बात हमारे अजीज़ुल क़द्र ज़ैनुल आबिदीन साहब सईदी और उनसे कबल हमारे मोहतरम घुम्मन साहब जिन्होंने कलाम पेश किया, हजरत शाह साहब किबला का पसंदीदा, हमारे मेहमानों में हजरत किबला शेख तरीकत सैयद अजमत अली शाह साहब के फर्जंदे गिरामी हजरत सैयद अजहर शाह साहब हमदानी, वो भी तशरीफ़ फरमाएं। एक एक बुज़ुर्ग जो यहाँ तशरीफ़ लाए हैं जिनमें एजाज़ के तौर पर उनको ये एजाज़ी शील्ड्स पेश की गई, इसके अलावा हजरत मुफ्ती साहब किबला को की ताजपोशी हुई, ये सब कुछ सादात किराम की आला रिवायात हैं। अल्लाह ताला जल्ल शानहु वज़ इस्महु इन्हीं अफकार और इन्हीं रिवायात आला रिवायात के साथ इस खान वादा को ताक़याम क़यामत इनकी बरकात के साथ कायम व दायम रखे। मालिक ताला इनकी नस्लों में भी ये जज्बा ये मिशन अल्लाह ताला जल्ल शानहु वज़ इस्महु इस कलम उठाने की तौफीकात अता फरमाए और आप सब हज़रात जितने भी मदउवीन हैं आप जिन आला जज्बात के साथ यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, हाजिरी का शर्फ हासिल कर रहे हैं, अल्लाह ताला आपकी नस्लों में ये जज्बा कायम रखे और ईमान की ताजगी, ईमान की हरारत और इल्म व अमल की खुशबू अल्लाह ताला इस जान में भी, आलम बरज़ख में भी, हशर में भी अल्लाह ताला आपको नसीब फरमाए। मोहतरम हजरात, हमारी रिवायात हैं
اہل سنن و جماعت کی، اہل اسلام کی، اس کے مطابق یہ تقریب سعید بھی منعقد ہے. مجھے خاص طور پر حکم ہے کہ میں حاضری دوں تو میں حاضر ہوں، لیکن صحیح بات یہ ہے کہ مناقب میں، محامد میں، جذبات میں، جو جس رنگ میں، جس انداز سے خراج تحسین، خراج عقیدت، خراج محبت اور ادائے فرض ہو سکتا ہے، ہر رنگ میں ہمارے علماء کرام نے اور ثنا خانوں نے، مناقب پڑھنے والوں نے ہر طرح سے دلیل کے ساتھ، محبت کے ساتھ، جذبات کے ساتھ ہر ایک بات آپ کے سامنے بیان کی ہے. اب یہ کسی بڑی طویل گفتگو کا موقع نہیں، لیکن مجھے نہ کوئی سفر کا بہانہ کرنا، نہ کوئی صحت کی بات کرنی. میں اللہ تعالیٰ جل شانہ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ شاہ صاحب نے جس محبت سے یاد کیا، میں حاضری کے قابل ہو سکا اور حاضری ہو گئی. اللہ تعالیٰ جل شانہ انتظام کرنے والوں کو اور یہاں سب آنے والوں کو دین دنیا کی سلامتی سے نواز دے، مالک تعالیٰ صحت عقیدہ، صحت اعمال، معرفت ذات. اللہ تعالیٰ اپنے پسندیدہ محبوبوں کی، اللہ تعالیٰ ہمیں سب کو رفاقت و سنگت نصیب فرمائے. حاضرین گرامی قدر، بہت سے مضامین ہیں، ضرورت کے تحت جو مسائل ہیں وہ بیان ہو گئے ہیں اور ان کا انتخاب علماء نے بڑی محنت سے کیا ہے. خوبصورت مسائل، دلائل آپ کے سامنے پیش ہو گئے، لیکن اگر ہم یہ سمجھیں اس ذات قدسی کے بارے میں، مضامین ڈھونڈنے پڑیں گے، یا یہ ذہن جائے کہ اب شاید کوئی مسئلہ رہا نہیں. یہ گھرانہ وہ ہے کہ جس کی عظمتیں سارے ملائکہ بھی بیان کریں اور تا قیام قیامت بیان کریں، اس کا حق ادا نہیں ہو سکتا. اور جو کچھ میرے دوستوں نے، اس مشن کے مبلغین نے، اہل محبت نے جس انداز سے، جو کچھ ماحول میں کثافت پھیلائی گئی ہے، اس کا رد کیا. میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ایسے موضوعات جیسے بیان کرنے کی، لوگ جیسی باتیں کرنے کی جسارت کر رہے ہیں، یہ ہستیاں، یہ خانوادہ ایسی نسبتیں رکھتا ہے اور ایسی شان رکھتا ہے کہ جس کے بارے میں اہل محبت نے، اولیاء کاملین نے کہا کہ اس خانوادہ عالی کے بارے میں اگر ہم اپنی زبانیں ہزار مرتبہ مشک سے، کستوری سے دھوئیں، تو ان کا نام نامی، اس میں گرامی کے قابل ہماری زبانیں نہیں ہو سکتی. بلکہ حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا اسم گرامی وہ ہے کہ مرزا عبد القادر بیدل، غالب جیسے شاعر جن کی طرز پر اور اسلوب پر بات کرنا اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں، علامہ اقبال رحمت اللہ علیہ جن کو اپنا مقتدا مانتے ہیں، مرزا عبد القادر نے یہ کہا، زبانم لائق حمد خدا شد،
کہ با نام محمد آشنا شد، جس دن سے میری زبان نام محمد سے آشنا ہوئی ہے اس دن سے میں سمجھتا ہوں کہ میں رب کا نام لینے کے قابل ہو گیا۔ میری زبان اس کے قابل ہو گئی ہے کہ میں اپنے مالک کا نام لوں۔ کیوں؟ کہ اپنی زبان سے مالک کا نام لینا، اگر میرے مالک کو پسند نہ ہوتا تو اپنے محبوب کا نام میری زبان پر آنے ہی نہ دیتا۔ گرامی قدر حضرات، میں آپ سے جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ اس ماحول میں کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کو احساس ہو رہا ہے؟ اب میں، حضرت مفتی صاحب نے حق ادا کر دیا، اس بات کو دہرانا نہیں چاہتا، اس لیے یہ نہیں کہ وہ بات کرنی چاہیے نہیں، کرنے چاہیے، انہوں نے کلیئر کر دی، بات کرنی چاہیے، کیونکہ جو سوال آئے گا اس کا جواب جائے گا۔ لیکن میں آپ سے یہ بات عرض کرنا چاہتا ہوں کہ سوال اور سوال کرنے والا، اس کی نیت، اس کی سوچ، اس کی اپروچ، سب کچھ دیکھنا پڑتا ہے۔ سوال وہ لوگ کریں جو یزید کی تطہیر کر رہے ہیں۔ وہی لوگ کہ جو یزید کی تطہیر کی کوشش کر رہے ہیں، اس کا مقدمہ لڑ رہے ہیں، اس کے فسق و فجور سے پیار کر رہے ہیں، وہی لوگ بڑے چھان چھان کر سیدوں کے کردار پر اگر بحث کر رہے ہیں تو کیا جواب دیں ہم ان کو؟ بھائی آپ کو برائی پسند نہیں ہے؟ نہیں، تو یزید کی کیوں پسند ہے؟ یعنی یہ ہمارا سوال برائی کو اچھا سمجھنے، نہ یہ اچھی ہو سکتی ہے، کیوں؟ لا تستوی الحسنات ولا السیئہ، برائی اور اچھائی ایک برابر بھی نہیں ہو سکتی۔ یہ کیا کہ برائی کو اچھائی پر فضیلت ہو جائے، یہ تو دور کی بات ہے، برابر بھی نہیں ہے، یہ نہیں ہو سکتا۔ قرآن پاک کا فرما رہا ہے، یہ بڑا ظلم ہے کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ سیئہ اور حسنہ برابر ہے۔ لیکن دوستو، میں یہ پوچھنے کا حق رکھتا ہوں، لڑائی سے نہیں، جھگڑے سے نہیں، جھگڑا ہے ہی نہیں، یزید کی برائیاں بھی پسند ہیں، ان کی امامت اس کی قبول ہے، ٹھیک ہے، اس کو جنتی بنانے کے لیے زور لگ رہا ہے۔ تو میں یہ بھی آپ کا رائٹ سمجھتا ہوں، ٹھیک ہے، حق ہے، آپ کریں گے بات، یعنی جو حق باطل کے مقابلے میں وہ نہیں، رائٹ کے مقابلے جو رائٹ حق ہوتا ہے وہ بات کر رہا ہوں، یعنی آپ کو آزادی ہے، آزادی اظہار کے تحت آپ یزید کی بات کریں تو کریں، کوئی قدغن نہیں، کوئی سختی نہیں۔ کہتے جی عرفان جب بڑی سختی کرتا ہے، درخواستیں دیتے ہیں بڑی سختی کرتا ہے، میں نے کہا نہیں کرتا سختی، کہاں کرتا ہے سختی، کیوں؟ کہ میں کوئی ایک تقریر کی ہے، سال میں ایک تقریر کرتا ہوں، وہ بندے خدا 50,000 تقریر تو میری سوشل میڈیا پر ہے، 50,000 سے بھی زیادہ، سختی نہیں کرتا، دلیل دیتا ہوں، اور جس جس کے زخم ہوتا ہے اس کو لگ جاتی ہے۔ بس اب اپنی حساسیت کو دیکھیں، ٹھیک ہے، آپ سختی کو کیا کہہ دیں؟ سختی ہے ہی نہیں، کیوں؟ کہ بھائی یہی تو تک
تقریریں تھیں اور ہیں جن پہ آپ دیکھے جا سکتے ہیں سوشل میڈیا پر کہ آپ واہ واہ کر رہے ہیں اور اب آپ آہ آہ کر رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, آپ کہتے جی آپ نے اینگل بدل دیا, زاویہ بدل دیا. میں نے کہا زاویہ برا تب ہوتا, اینگل میرا آپ کو غلط تب لگتا جب میں یزید کے ساتھ کھڑا ہوتا. اگر میں حسین کے قدموں میں ہوں تو زاویہ میرا خراب نہیں ہے, چھوٹا خراب ہے. اگر یہ گناہگار قرآن کریم کی روشنی میں اللہ اکبر صداقت بیان کر رہا ہے سیدنا صدیق اکبر کی, آپ نعرہ لگا رہے ہیں. آج صداقت بیان کر رہا ہوں میں حضرت سیدہ پاک کی, یہ عنوان ہے. اگر قرآن کو چھوڑا ہوں تو میں مجرم, اگر ظلم کا ساتھ دے رہا ہوں تو میں مجرم, اگر باطل کا ساتھ دے رہا ہوں تو میں مجرم. ہے ہمت تک دنیا کا کوئی بھی ہوش مند بندہ ہو تو مجھے بتا دے تمہاری آج پرواز چاندی تک پہنچی ہے. میں اس کی بات کر رہا ہوں کہ رسول خدا نے جس کے لیے چاند کو دو ٹکڑے کر. سورج کو اشارے سے روک دیا. زور سے کہیں سبحان اللہ. اثر رہتی ہے آپ کی, جی رہتی ہے. مجھے بتایا نہیں, عرض کرتے ہیں آپ آرام فرما رہے تھے, مجھے یہ خیال ہے. میں نہیں, قضا نہیں ہونے دیں گے, ادا ہوں گی. سورج پلٹو پیچھے ہٹا. علی کی نماز رہتی, مولا علی شیر خدا کوفہ کی جامع مسجد میں یہ واقعہ بیان کر رہے ہیں خود, اور فرماتے ہیں حضرت سلیمان علیہ السلام گھوڑوں کا جائزہ لے رہے تھے, لشکر کے گھوڑوں کا جائزہ لے رہے تھے. تافقہ مسحم بالسوق والآناق, ان کی پنڈلیوں پر اور ان کی گردنوں پر ہاتھ پھیر رہے تھے. آپ کو یہ بھی پتہ چل جائے گا نبی اللہ کے عمل سے کہ گھوڑے چیک کیسے کیے جاتے ہیں. ان کی پنڈلیوں پر گردنوں پر ہاتھ پھیر رہے تھے. ہدہد نے کہا اثر کا وقت گیا, آپ گھوڑوں میں مصروف ہیں. فرمایا چپ رہے, یہ گھوڑے میں نے کسی ڈربی میں دوڑانے کے لیے تھوڑے رکھے. اچھا یہ جو بات ہوتی ہے نا, اب کہیں گے یہ کہاں بات ہوئی جی ڈربی والی, آپ نے کہہ دی کلپ کاٹو. یہ تقاضا حال ہوتا ہے بات سمجھانے کے لیے. اگر آپ کو علم معنی نہیں آتا, بیان و بدی نہیں آتا تو میرا کیا قصور ہے؟ کمال مقتضی الحال, کیونکہ یہ آج کے زمانے میں یہ ریس مشہور ہے نا,
میں کوئی گھوڑے دوڑائے گا پیسے کے لیے شرط لگانے کے لیے تو یہ کام ناجائز ہوگا، دنیا کا ہوگا شرطوں کے لیے، لیکن سلیمان اللہ کے لشکر کے لیے گھوڑے بھی دیکھ رہا ہے تو دودھ چپ کر کیوں، یہ بھی خدا کی بندگی کے لیے کام۔ انہوں نے کہا جی ٹھیک ہے لیکن نماز، فرمایا تو جس کے کام میں لگے ہیں نماز پڑھائے گا۔ حضرت مولا کائنات فرماتے ہیں تفاسیر میں موجود ہے، اس وقت 10 تفاسیر میرے سامنے، آپ نے فرمایا حضرت سلیمان علیہ السلام حکم فرما رہے ہیں ملائکہ کو کہ ملائکہ جو مامور ہو سورج پر اس کو غروب کی طرف لے جانے والے واپس لاؤ، کیوں کہ ہمیں عصر پڑنی ہے۔ جب یہ بیان فرمائے تھے مولا کائنات تو لوگوں نے سنا اور فرط جذبات سے لوگوں کے آنسو نکل آئے۔ آپ نے فرمایا کچھ غور کیا آپ نے کہ سلیمان علیہ السلام نے خود نماز پڑھنی تھی، اپنی اثر رہتی تھی اور پھر اثر کی ادائیگی کے لیے آپ نے ملائکہ سے کہا سورج کو واپس لاؤ، میں اپنے آقا کی بات کر رہا ہوں، وہ پڑھ چکے تھے، ان کی اپنی نہیں رہتی تھی میری رہتی تھی، اور میری عصر کے لیے انہوں نے ملائکہ سے نہیں کہا سیدھا سورج سے کہا، ہٹ پیچھے میرے علی کی نماز رہتی۔ دوستو ہم صداقت والوں کے ساتھ ہیں، سچائی والوں کے ساتھ ہیں، قرآن والوں کے ساتھ ہیں، حدیث والوں کے ساتھ ہیں، خان وعدہ نبوت کے ساتھ ہیں، صحابہ کرام کے ساتھ ہیں۔ وہ بات سارے فسانے میں جس کا ذکر نہیں وہ بات ان کو بہت ناگوار گزری ہے۔ بھلے بندوں غصے ہو ہم پر کس وجہ سے، کچھ تو بتاؤ۔ ہمارے زین سیدی صاحب پڑھ رہے تھے نا، اس میں ناراض ہونے کی کیا بات ہے، میں بھی وہی پوچھ رہا ہوں کیوں تیور بگڑے ہوئے کیوں ہیں، فتوے یہ شخص سارا زور اس بات پر ہے، یہ شخص اور جو اس کے ساتھ بیٹھے ہوں۔ میں نے کہا اچھا بھائی کیا ہوا، فتوے ہم پہ دے رہے ہو؟ دینے والے کہتے ہم نے تو کسی کا نام نہیں لکھا، اس کا مطلب ہے مدعی سست گواہ چست۔ بھائی جب انہوں نے لکھا تو آپ کو لکھنے کی کیا ضرورت پڑی؟ اس کا مطلب ہے کسی کا کفر کرنا اور بات ہے، کسی پر کفر تھوپنا اور بات ہے۔ بھائیو میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر وقت ہوا تو 2-4 منٹ میں یہ بات بھی آپ کی خدمت میں پیش کروں گا، لیکن ان ذبات قدسیہ کے لیے جو انداز ہونا چاہیے بات کرنے کا، بات کو سوچنے کا، فکر رکھنے کا، عقیدہ رکھنے کا، انداز تکلم کیسا ہونا چاہیے، کیسا، تو کس سے پوچھیں، کس سے پوچھیں؟ اس مفکر سے جا کر پوچھیں کہ جو ایک دن یزید کی امامت کی وکالت کرتا ہے، دوسرے دن دہشت گردی کی حمایت میں کالم لکھتا ہے اور سند لاتا ہے مولا علی شیر خدا کے فرمان سے۔ کمال ہے، کمال ہے۔ اور دوسروں کو پھر یہ شعر سناتے ہیں،
کہ وہ تاریکی جو میرے پاس آئی تو وہ میرا جرم ٹھہر گئی، آپ کی زلف میں ہو تو خوبصورتی ہے، میں وہ شیر نہیں دوہراتا، میں کہتا ہوں یہ دورے دورے حق آپ کے ہی ہیں، چاہیں تو اس خان وعدہ کے قاتل کی امامت کے ثبوت میں بھی آپ کالم لکھیں، اور چاہیں تو پھر آپ مولا علی شیر خدا کے حکم سے ایک خلافت راشدہ کے مقابلے میں بات کرنے کا بھی حق دے دیں، اور سند بھی وہیں سے لائیں۔ اب یہ طور اور یہ طریقے ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھیں، غصہ ہم پہ اس لیے ہے کہ وہ کالم بھی چھپتا ہے، لوگ پڑھ لیتے ہیں، پہچان بھی نہیں پاتے کہ ظلم کیا ہو رہا ہے، جو شخص اس کے ظلم کو پہچان لیتا ہے وہ شخص برداشت نہیں ہوتا، وہ شخص برداشت نہیں ہے کہ یہ چال سمجھ لیتا ہے کہ یہ کر کیا رہے۔ توجہ فرمائیں، میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں یہ تصورات غلط ہیں، یہ اسلوب بیان غلط ہے، یہ سوچ غلط ہے، اس خانوادہ عالی کے بارے میں یہ سوچ ٹھیک نہیں ہے۔ اور کیسے ٹھیک نہیں ہے؟ میرے فکر کی وجہ سے نہیں، میں کیا چیز ہوں؟ قرآنی فکر کی وجہ سے، افکار قرآنی کی روشنی میں ٹھیک نہیں ایسی بات۔ آپ کی توجہ ہے نا، بات شروع کروں آپ کے سامنے، سن لیجئے۔ قرآن فرماتا ہے اذ قالت الملائکۃ یا مریم ان اللہ اصطفاک وطہرک واصطفاک علی نساء العالمین۔ اگر محبت سے کہہ سکتے ہوں تو اس سے ذرا ہمت سے کہیں سبحان۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، اے حبیب وہ وقت یاد کرو جب ملائکہ نے کہا، کس سے کہا؟ یا مریمو، اے مریم، ان اللہ ہستفا کے، اللہ نے تمہیں چن لیا ہے۔ میں طور بتا رہا ہوں بات کرنے کا، یا نہ یہ نبیہ ہیں نہ ان کے پاس رسالت ہے نہ نبوت ہے، نبوت اور رسالت نہیں ان کے پاس۔ بس اگر آپ کی توجہ ہے تو بات ساری آپ کو سمجھ جانی چاہیے، میں اسلوب بتا رہا ہوں، طریقہ بتا رہا ہوں، انداز بتا رہا ہوں۔ ملائکہ نے کہا، اور قربان جاؤں علماء سے سنا ہم نے، تفاسیر میں لکھا ہے کہ کسی ایک فرشتے نے کہا، الملائکہ ساروں نے کہا۔ اس کا مطلب ہے جب بات مریم سے کریں تو ملک کو ملائکہ کہہ کر اس کی بھی عزت کی جاتی ہے۔ یا مریم، اے مریم، ان اللہ اصطفا کے، یہ غور کرنا اس جملے پر، ان اللہ اصطفا کے، مریم اللہ تعالی نے آپ کو منتخب کر لیا، اللہ نے چن لیا، اللہ نے آپ کو عظمت عطا فرمائی۔ کیوں؟ کہ عظمت تو خدا کے انتخاب میں ہے، اور رب جس کو چن لے وہ منتخب ہو جاتا ہے، اور جسے رب منتخب کرے اس کا عظمت کا کوئی انکار کر ہی نہیں سکتا۔ ان اللہ اصطفا کے، ان اللہ اصطفا کے، بول لیں ان اللہ۔ میں 23واں پارا نہیں پڑھ رہا، قریب کی منزل ہے، جو بھی الفاظ ہیں سب کو یاد ہوگا، مجھے بھی اسی لیے یاد ہے۔ ان اللہ اصطفا کے، غور کرنا، حضرت آقا کریم محمد مصطفیٰ ہیں،
آدم علیہ السلام مصطفیٰ ہیں، نوح علیہ السلام مصطفیٰ ہیں، ابراہیم و آل ابراہیم مصطفیٰ ہیں، آل عمران مصطفیٰ ہے. کیوں؟ کہ اللہ نے فرمایا ان اللہ اصطفیٰ آدم. تو آدم تو نبی ہیں، نوح نبی ہیں، ابراہیم نبی ہیں، یعقوب نبی ہیں. اب لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو نبوت بھی شراکت ہو گئی کہ اگر ملے جلے لفظ بولے جائے. میں نے کہا ذرا قرآن پر بھی دھیان ہو کہ جو نبیوں کو استفیٰ کہہ رہا ہے وہ استفیٰ کے کہہ کے نبیا نہیں پر نبی کی ماں ہے. قرآن سمجھنے کے لیے آپ کو خود بھی تو دھیان کرنا پڑے گا نا. کہہ دیجئے سبحان اللہ. اب بھی سمجھ نہیں آئی؟ ابھی تقریریں سنو ان لوگوں کی. وہ لفظ نہیں بولو جو انبیاء کے لیے بولے جاتے ہیں، نہ بولو. میں نے کہا نہیں بولتے، سوری، نہیں بولتے، نہیں بولتے. اوے یہ کیا لفظ ہے؟ آدم کے لیے استفیٰ، نوح کے لیے استفیٰ، ابراہیم کے لیے استفیٰ، اسحاق کے لیے استفیٰ، اسماعیل کے لیے استفیٰ. وَإِنَّهُمْ عِنْدَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ. وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ. ذرا زور سے بول. سات ہزار کلومیٹر سفر میں کر کے آیا ہوں، آپ کو کیا تھکاوٹ ہے؟ گودرا کیمپ سے آئے ہیں. میں آپ کو سنانے آیا ہوں، آپ سننے آئے ہیں، اور ذکر بھی محبوبوں کا ہوگا اور قرآن کی روشنی میں ہوگا، تھکاوٹ کیسی؟ ان کا ذکر تو تازگی پیدا کرتا ہے، راحت ہے. مسلمانوں، ملے جلے لفظ نہیں بولو، یہ رابضیوں کی اصطلاحیں ہیں. میں نے کہا آپ ڈر بہت گئے ہو، ہم تو رابضیوں کے مقابلے میں میدان مناظرہ میں اتر چکے ہیں، تب کبھی نہیں ڈرے، اور آپ گھر بیٹھے ڈر رہے ہو. وہ کوئی بلا نہیں ہے، علی شیر خدا کی اولاد تو درندوں کے جبڑے توڑ کر بھی مقابلہ کرنا جانتی ہے. نعرہ تکبیر، حیدر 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 حیدر. سنیوں نے شہر پالا، عرفان شاہ بکھی والا، سنیوں نے شہر پالا، سنیوں نے شہر پالا. للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے، للکار ہے. نعرہ حیدری، یہ نعرہ چینج، پالا نہیں پایا، پالا نہیں پایا، ہو گیا، پالا نہیں پایا. ماشاءاللہ حضرت، آپ ڈر رہے ہیں، آپ کا یہ کام نہیں ہے، آپ سے نہیں کہہ رہا، وہ گھر بیٹھے ڈر رہے ہیں، ضرورت بڑا خطرہ ہے. میں نے کہا آپ جانتے نہیں، آپ اس دریا میں اترے نہیں، تو آپ کیوں پوچھ رہے ہیں کہ کتنا پانی ہے؟ جو اترے ہیں ان کو پتہ ہے.
ڈرنے کی ضرورت نہیں، کوئی مسئلہ لائیں رافضیوں کا ہوگا، ہم اس کا سامنا کریں گے، کیا ہے پہلے اب بھی کریں گے. ہاں، کیونکہ ہم اہل سنت و جماعت ہیں، حنفی ہیں، ماتریدی ہیں، ہم اولیاء کاملین والے ہیں، خوف نہیں رکھتے، دلائل ہیں. ایسے اگر ہوا کے جھونکوں سے اہل سنت و جماعت کے دلائل ان کے عقائد اڑ جانے والے ہوتے تو آج تک سلامت نہ ہوتے. یہ ہجرا نما جو اپنے آپ کو محقق اور مناظر سمجھتے ہیں، ان کو پتا کیا؟ ہاں، ہم بتائیں گے عظمت کہ جن کے پاس بیٹھنے والوں کی عظمت یہ ہے کہ ان کی عظمت پر قرآن شاہد عادل ہے، تو جن کے پاس بیٹھنے والے صحبت یافتہ اتنے پاک ہے ان کی لخت جگر کا کیا مقام ہے. اب ہمیں سمجھایا جا رہا ہے کہ صاحب آپ لفظ بول رہے ہیں ان والے، میں کہ نہیں، یہ مشورہ جو ہمیں دے رہے ہو تمہاری یہ اوقات نہیں کہ آپ کلام کو یہ مشورہ دو، کلام الہی کو، کہ جو نبی کو آپ استفیٰ بولتے ہو اور مصطفیٰ بولتے ہو، جو نبیہ نہیں ہے اس کو کیوں بولتے ہو؟ یہ تو خاص بات ہے، تو خاص ہے تو صرف ان کے لیے بولو، استفیٰ تو بولے ہو. اور ملائکہ سے کہا، مریم سے کہو اللہ نے اسے چن لیا. شان استفیٰ دی مریم کو، نبیہ نہیں رسول نہیں، شان استفیٰ دی. ملا جلا لفظ نہیں بولنا، اس سے بو آتی ہے. میں نے کہا اب ان اللہ استفیٰ اور وصطفیٰ کے کون سی خوشبو آ رہی ہے؟ ہمیں تو خوشبو آتی ہے، آپ کہتے ہمیں بو ہوتی ہے. میں نے کہا آپ کے مشامے جا میں کیا چیز اتری ہوئی ہے جس کی سرانت کی وجہ سے آپ کو خوشبو بھی بدبو لگتی ہے؟ بے مانو، یہ منافقت ہے، منافقت جو نبیوں کی شان میں بھی خطا کا ذکر کرتی ہے اور نبیوں کے حال وعدہ کے بارے میں بھی خطا کے لفظ لاتی ہے. ہم جانتے ہیں نبی بھی استعفی والے، نبیوں کے خاندان بھی. یہ قرآن کا اسلوب ہے. اب سنیے، وَطَهَّرَ کے ان اللہ اصطفیٰ کے، اگلے کے لفظ ہیں وَطَهَّرَ کے، جب آپ کو چن لیا تو اب خطا والا نہیں رہنے دی، آپ کو پاک کر دیا. آپ کو اے مریم، آپ کو بولو نا اپنی زبان سے، بولو پاک کر دیا، اللہ نے پاک کر دیا آپ کو. اب ذرا دھیان کرنا مولانا، دوبارہ وَصطفیٰ کے، دوبارہ ایک آیت میں دو مرتبہ وَصطفیٰ کے، پھر چن لیا. اچھا، ایک طہارت تو یہ کہ چن لیا، پھر آپ کو پاک کر دیا اور پاک کر دیا وَصطفیٰ کے، اور یہ جو انتخاب کیا نا آپ کا، یہ صرف اس قوم کے لیے نہیں، اعلی نساء العالمین، سارے جہانوں کی عورتوں پر آپ کو محبوبیت کی شان عطا. اب میں کس کس کا کی نشاندہی کروں آپ کے سامنے؟ لوگ کہتے بندے ہوتے ہیں عاجز، یہ بڑا چڑھا کے بیان کرتے ہیں. کوئی ایک بیماری تو نہیں ہے نا، یہ تو ابھی
اہل سنت میں تو کبھی کرونا آیا ہی نہیں تھا اعتقادی، یہ تو نیا کرونا ہے نا، پرانا کرونا نیو ٹاؤن سے لے کر کرنگی تک۔ اب ان کی بات کیا کروں، اس لیے کہ یہاں تو اپنی گلی میں ہی کتے پڑ گئے، ورنہ میری عادت نہیں تھی ایسی باتیں کرنے کی، لیکن یہ بھی ہمارے اخلاص کی نشانی ہے کہ ہم بے ادبوں کے خلاف ہیں، اپنے برائے کے لیے یہی معیار ہے ہمارا، جو حبیب کا نہیں وہ ہمارا نہیں ہے۔ لوگ کہتے ہیں جی ان کو کہو، ان کو نہیں کہو، میں کہ ان کو کیوں نہ کہیں، یہ کون ہے؟ کہا اپنے ہیں۔ میں ان کا کس وجہ سے اپنے ہیں وہ بھی بتاؤ، ان کا ہمارا رشتہ کیا ہے؟ کا رشتہ ہے محبت مصطفیٰ کا، آل مصطفیٰ کی محبت کا اور اصحاب مصطفیٰ کی محبت کا یہ رشتہ ہے۔ تو میں نے کہا اسی رشتے میں ہی جب دراڑ آ گئی تو اب اپنے پرائے کو ذرا پہچان کر، کیوں کہ معیار اور ہے، یہ آل کے نہ رہے، ان کو خطائیں یاد آ گئیں، 100 سال تک فاضل بریلوی نے یہ تحریک پیش کی تو کوئی لفظ کلام میں بھی ایسا پایا جائے تو اس کے معنی کا تعین کرتے ہوئے خیال رہے کہ اپنی طرف سے وہ لفظ کبھی بھی ادا نہ کرنا، کیوں کہ آخرت میں ترجمہ کام نہیں آئے گا، ترجمہ نہیں آئے گی اور ایمان کام آئے گا۔ کہتے ہیں تبدیل ہم ہو گئے، میں نے کہا تبدیل ہم ہو گئے اور خطائے انبیاء کی آپ ذکر کر رہے ہیں؟ کچھ غور کرو، غور کرو، دعوت فکر پیش کر رہا ہوں رات کے سمے آپ کو، وصطفیٰ کے علی نساء العالمین، کہیے سبحان اللہ۔ کچھ سمجھ آیا قرآن کا انداز آپ کو؟ یہ منتخب ہیں، یہ چنے ہوئے ہیں، یہ پاکیزہ ہیں، یہ پاک ہیں، کہیے نا سبحان اللہ۔ پھر چنے ہوئے ہیں، آپ چنے ہوئے ہیں، علی نساء العالمین چنے ہوئے ہیں، سب پر آپ کو فضیلت دی ہے، آپ منتخب ہو، کہیے سبحان اللہ۔ عالمین کی عورتوں پر آپ کو فضیلت دی ہے، قرآن ہے۔ آگے پھر اگلی آیت بھی اگر اجازت ہو تو پیش کروں، قرآن اجازت لے کر تھوڑا پڑھا جاتا ہے، لیکن آپ کی طبیعت کا خیال کر رہا ہوں کہ سرکار نے فرمایا کہ اگر لوگوں کا کام ہے، زیادہ مجبوری ہے تو کم تلاوت کرو اور ان کو جانے بھی دو، اس لیے پوچھتا ہوں، کل کو اس پر بھی فتویٰ آئے گا۔ اچھا وہ کہتے نہیں تو پھر آپ چھوڑے گئے، میں نے کہا میں پوچھوں گا، ابھی فتووں کا حال آپ کو بتاؤں گا۔ یا مریم اقنتی لرب کے وسجدی ورکعی مع الراکعین، زور سے کہو سبحان، اے مریم، اے مریم۔ اب مفسرین کا اقوال دیکھ لو کہ یا مریموں سے دوسری دفعہ جو خطاب ہے یہ ملائکہ کر رہے تھے، کون کر رہا تھا؟ اچھا میں کہتا ہوں اس طرح نام لے کر قدرت خطاب کرتی ہے، ملائکہ کے ذریعے بھی کرے تو نبیوں کو جو اعزاز حاصل ہے وہی اعزاز ان کو حاصل ہوتا ہے، مشترکہ لفظ بولے جاتے ہیں، تو نبی اور غیر نبی پہ فرق کیا رہا؟ فرق یہ رہا کہ جسے آپ غیر نبی کہہ رہے ہو اور فتوے منگوا رہے ہو، غیر انبیاء کے ساتھ نبی کے ساتھ فضیلت کی بات کر رہا یا انبیاء کے ساتھ فضیلت کی بات کر رہا؟ خدا کے بندو غلطی کیا ہے بتاؤں، کراچی والوں کبھی تو ہماری شناسائی تھی آپ حضرات سے،
آپ سمجھ رہے میری بات؟ بات سمجھ آ رہی؟ کیا بات کر رہے ہو آپ؟ آپ کی بات کر رہے ہو؟ میں پوچھتا ہوں غیر کا لفظ پوری زندگی میں 3 سال میں نے کراچی میں اتنے جلسے سنے، کیونکہ جس جگہ پہ میں رہا 2 سال گارڈن ویسٹ میں، اس چوک میں لس بیلا چوک میں ایک پلازا تھا، اس پلازا کے نیچے ہر مہینے پورے پنجاب سے لوگوں کو بلا کر جلسے کیے جاتے تھے، تو میری مسجد ساتھ ہی میں نے جواب دینا ہوتا تھا، تو میں روز سنتا تھا کہ یہ کیا کہہ رہے ہیں. ان کے یہاں اولیاء کو، شہداء کو، صالحین کو، صدیقین کو، انبیاء کرام کو، رسل اعظام کو وہ غیر اللہ کہتے ہیں. وہ جو غیر اللہ کا لفظ بول کر اس کو ہمیشہ منطبق کرتے ہیں انبیاء پر، رسل اعظام پر، صلحاء پر، اولیاء پر منطبق کر دیتے ہیں. غلطی کیا ہے؟ کیا غلطی ہے ان کی؟ کہ جو اللہ ہیں ان کو وہ غیر اللہ کہتے ہیں. اگر سمجھ آئی ہو تو ٹھیک ہے، نہ سمجھ آئی ہو تو دوبارہ کہہ دیتا ہوں، میں تو آیا آپ کے لیے. کوئی سمجھ آئی؟ کوئی نہ. اب یہ غلطی کیا کر رہے ہیں؟ ان کو شرک فوبیا تھا، شرک فوبیا میں اللہ کو غیر اللہ کہتے ہیں، ان کو رفض فوبیا ہے، لہذا یہ خان وعدہ نبوت کو غیر کہہ کے. خان وعدہ نبوت کو غیر انبیاء کہہ کے. ارے غیر انبیاء نہیں ہے، یہی غلطی ہے ان کی، غلطی ہے. وہ انبیاء اور رسل کو غیر اللہ کہہ رہے ہیں. تم نبی کے باپ دادا پردادا کو غیر انبیاء کہہ کر یہ کہہ رہے ہو کہ ان کی فضیلت کی بات کرنا، یہ تو مفتی صاحب سمجھ رہے ہیں یہ کفر ہے. میں نے کہا غیر انبیاء تب ہوتے جب خان وعدہ سے نہ ہوتے، نبی الانبیاء کے دادا نہ ہوتے، ان کے پردادا نہ ہوتے. ان کے نزدیک غیر انبیاء کون ہے جو خود نبی نہیں ہے؟ تو میں کہتا ہوں کہ جب نبی نہیں ہے اور رب اس کو مصطفیٰ کہہ رہا ہے، کیونکہ وہ آل ابراہیم ہے، اور جب مصطفیٰ کہا ابراہیم کو تو نرا ابراہیم علیہ السلام کو کہا یا آلہ ابراہیم کہا؟ غلطی کہاں ہو رہی ہے ملا؟ تم آل کو غیر بنا رہے ہو اور آل ابراہیم کا خیر نہیں. جب آل ابراہیم ابراہیم کا خیر نہیں تو آل محمد محمد کا خیر کیسے ہو؟ اگر سمجھ آئی ہو تو کہہ دو سبحان اللہ، نہ آئی ہو تو آپ کے سو سمجھ کے لیے دعا کر دوں گا کہ کاش آپ سمجھ جاتے. اے آل ابراہیم ابراہیم کا خیر نہیں، آل عمران عمران کا خیر نہیں، تو آل محمد والی ہو، وہ فاطمہ ہو، حسن ہو، حسین ہو، جب اسحاق و اسماعیل ابراہیم کا خیر نہیں تو آل محمد کا خیر کیسے؟ اب جناب فتویٰ یہ آ رہا ہے غیر انبیاء کو انبیاء سے ملا رہے ہیں. میں نے کہا اچھا آپ کس کو غیر انبیاء کہہ رہے ہو؟ کنانہ کو، قریش کو، ہاشم کو یا بنو ہاشم کو؟ تم غیر کہہ رہے ہو اور مصطفیٰ کہہ رہے ہیں. یہ سب مصطفیٰ ہیں کیونکہ اللہ نے چن لیا ہے،
ابراہیم کے بیٹوں میں سے اللہ نے چن لیا ہے اسماعیل علیہ السلام کو، اسماعیل علیہ السلام کی اولاد سے بنو کنانہ کو، بنو کنانہ سے قریش کو، قریش سے بنو ہاشم کو، اور بنو ہاشم کی اس ساری استفا کی شان کی وجہ ان کا بنو ہاشم ہونا ہے، محمد کا باپ ہونا ہے، محمد کا جد ہونا ہے۔ تو جب نبی الانبیاء کی وجہ سے باپ دادا کو رسمی فضیلت ملے تو وہ غیر نبی کی شان نہیں، وہ اس نبیوں کے نبی کی شان ہے۔ تو گامڑو، اگر یہ سمجھنے سے قاصر ہو تو بولنا چھوڑ دو، پہلے اپنی سمجھ ٹھیک کرو۔ تمہیں کیا پتہ؟ اب ایک بات کروں، اجازت ہے؟ ناراض تو نہیں ہوں گے؟ کہہ دوں، چند دن، چند مہینے، چند سال اگر وہ امانت رہے کنانے کے پاس، ماد کے پاس، عدنان کے پاس، نزار کے پاس، نظر کے پاس، مرہ کے پاس، غالب کے پاس، فہر کے پاس، عبد المناف کے پاس، عبد المطلب کے پاس، عبداللہ کے پاس، تو سب کی نسبی فضیلت مسلم ہو جاتی۔ سمجھ آئی کہ کوئی؟ حدیث کی سند وہ گوگل کے ماسٹر ہیں، نکال لیں، جامع ترمذی اور بھی کتب، ٹھیک ہے، کرائے پر جو رکھے ہوئے ہیں نا تخریج والے، ان سے نکلوا لو جا کے، اور نہ ثبوت ہو تو میرے پاس آنا، ٹھیک ہے، لیکن دیکھے بغیر جلدی نہیں کرنا، جلدی نہیں کرنا۔ مصطفیٰ ہیں اور غیر انبیاء نہ کہو، نبی کے سبب ان کا نسب کیوں افضل ہے، فضیلت والا ہے اس سبب، اور جو سبب ہے وہ نبی الانبیاء ہے، ان کی وجہ سے۔ اب صرف یہ سوال کرتا ہوں، جن کے پاس یہ امانت رہے، جن کے پاس یہ امانت ہو، جن کے وجود مطہر کا یہ جز ہو، اس کل کو نبی نہ ہوتے ہوئے بھی انبیاء پر نسب کی فضیلت احادیث مبارکہ بیان کرتی ہیں، اور صرف ایک جامع ترمذی والی نہیں، ابو ہریرہ کی روایت لے دو بخاری سے، بعثت من خیر قرون بنی آدم قرنا فقرنا، میں رات کے اس سمے آپ کو اپنا مطالعہ نہیں بتانا چاہتا، ہاں نہیں، لیکن اشارہ دینا چاہتا ہوں کہ یوں نظر دوڑے نہ برچھی تان کر، کچھ دھیان کر، دوسروں کی غلطیاں پکڑ رہے ہو، حتیٰ کہ کہتے ہو جی ان سے بھی خطائیں ہوتی ہیں، ان سے بھی ہوتی ہیں، میں نے کہا پہلے نہیں ہوتی تھی، پہلے انا فتحنا لک فتحا مبینا لیغفر لک اللہ ما تقدم من ذنبک وما تاخر ویتم نعمتہ علیک ویہدیک صراطا صراطا مستقیما۔ سو سال پہلے اس کا ترجمہ اور طرح ہوتا تھا، تو بدلاؤ ہم میں آیا یا تم میں آیا؟ سو سال سے ہم تقریر یہ کر رہے ہیں، لو تقول علینا بعد الاقاویر لا اخذنا منه بالیمین ثم لقطعنا منه الوتین۔ وہ کون ہے جو ایک قول کرے، بعض الاقابیل اپنی شان سے گیا ہوا ایک قول کرے، ٹھیک ہے، تعین بھی نہیں کیا کہ کیسا قول، ایسے ہی قول، کیسا
بعض الاقابیل، ٹھیک ہے، جو اس کی شان کے لائق نہ ہو ایسا قول ہو نا، تو ہم بالکل قریب ہیں، ہم دانے ہاتھ سے یہاں سے ہم پکڑ لیں کہ کیا کہہ رہے ہو. اب یہ بھی مر پر کفر کا فتویٰ ہے کہ پکڑے گا تو حادث ہوگا، ذات قدیم ہے. میں نے کہا کملیا حادث ہے، ذات قدیم ہے تو کب ہوگا؟ یہاں تو قارون کا نام ہے، فرعون کا نام ہے، تو جن کے اسماء ہیں وہ، ان کا جو مسمع ہے وہ بھی کیا قدیم ہے؟ یہ بات میں نہیں آتی تمہیں بھائی؟ حادث کی طرف جب قدیم متوجہ ہوگا، یہ نسبت کا جو حکم ہے ذرا یہ بھی پڑھ لینا. جب یہ باتیں نہیں آتی اور چچا کہہ رہے ہوں کہ یہ سند جو بھتیجے کو ملی ہے یہ کب پڑا ہے، نہ کھلتے راز سربستہ نہ یوں رسوائیاں ہوتی. ہم نے کب کہا تھا یہ اوقات ہے؟ قول نہیں کرنے دیتا، قول سوچنے نہیں دیتا، بالکل قریب ہے، دائیں ہاتھ سے پکڑ لے بالیمین، اور پھر ارادہ ہو تو لقطعنا منہ الوتین، جان قبضے میں ہے. ایک ڈاکٹر بولا کہ یہ کیا خبردار کیا جا رہا ہے؟ میں نے کہا نہیں ہو ڈاکٹر، یہ خبردار نہیں، شان بتائی جا رہی ہے. غلام احمد قادیانی کو یہ سوجھی کہ جب وہ ایک بھی بات غلط کہنے نہیں دیتا تو میں اگر غلط ہوتا تو اتنی کہہ دی تھی، میرا بازو پکڑتا. اعلی حضرت مجدد گولڑوی پیر میرے علی شاہ رحمت اللہ علیہ نے جواب دیتے ہوئے لکھا، وہ بازو پکڑتا ہے، کنٹرول کرتا ہے ان کا جو اس کے اپنے ہوتے ہیں، جو کسی اور کی سوچ سے بن کر آ جاتے ہیں ان کو کام روکتا ہے. ایسے تو پھر آپ جھوٹ بولتے ہیں، تو آپ میں سے کوئی بولے گا، آپ کہتے ہیں میں جھوٹا ہوتا تو رب مجھے مار دیتا. یار جھوٹے کی یہ عزت بھی نہیں کہ مار دیتا، کیا سمجھتے ہیں آپ؟ اب یہ مسئلہ سمجھنے کی کوشش کرو. کیوں؟ میں تو پیرے میں ہے قدرت کے. اب یہ بات شروع ہو گئی جی، پیرے میں ہو تو حادث ہو جائے گا. میں نے کہا آپ حادث کو سمجھتے کیا ہو، آپ تو پتا نہیں ہے جتنے بھی احکام ہیں، کلام نفسی قدیم ہے، کلام لفظی حادث ہے. کلام لفظی جب متوجہ ہوتا ہے اس کا شان نزول پڑھ کے دیکھو، اس حادث پر کالے کلام نفسی کی جو دلالت ہوتی ہے، اس میں نسبت کون سی کام کر رہی ہے؟ غور کر اس مسئلے میں. نہیں آتا تو جا کے مراقبہ کر، سبحان و سبو لکھنے والے کی قبر پر مراقبہ کر، آج بھی تمہیں امام احمد رضا بریلوی سمجھائے گا. بے تدبیریو، سمجھ نہیں آتی ان کا نام گندا کر رہے ہو. تو سنو مسلمانوں، ہمیں کہتے ہیں جی ملے جلی بات نہیں کرتے، ملے جلی بات نہیں کرتے. آل عمران کو خیر کہہ رہے ہو، آل ابراہیم کو خیر کہہ رہے ہو، آل محمد کو خیر کہہ رہے ہو. تو انہوں نے کہا جی بات سننے آئے تھے حضرت خاتون جنت کی، آپ سنا رہے ہیں حضرت سیدہ پاک مریم کی. میں کہتا ہوں جن کو سمجھ ہے ان کو سمجھ ہے. اب یہ بات عرض کرتا ہوں کہ سیدہ پاک کے سامنے حضور فرماتے ہیں کہ مردوں میں بہت سے کامل لوگ ہوئے ہیں، عورتوں میں چار کامل عورتیں ہیں جن کی قیادت ہے عورتوں کے لیے، اور وہ سادات ہے. کون؟ فرمایا مریم بنت عمران، آسیہ امرأت فرعون، خدیجہ زوجہ محمد رسول اللہ،
فاطمہ بنت محمد، یہ چاروں سردار ہیں، اور فضائل الصحابہ امام احمد بن حنبل کی سند کے ساتھ اٹھا کے دیکھ، فرمایا یہ چار قائد ہیں، سادات ہیں، یہ سیدات ہیں، لیکن یہ چاروں جب جنت میں موجود ہوگی تو فاطمہ مریم کی بھی سیدہ ہوگی، اپنی اما خدیجہ کی بھی سیدہ. سنی دھیان کر میں کیا کہہ رہا ہوں. میں امریکہ میں تھا، گاڑی میں سفر تھا، ایک گاڑی میں بیٹھے ہوئے ساتھی نوید عباسی ان کو جانتے ہیں، مجھے کہنے لگے یہ بات میں نہیں مانتا. میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگے وہ تو قرآن کی آیت ہے. میں نے کہا قرآن کی آیت ہے، امام احمد بن حنبل نے وہ حدیث نقلی کی کیوں کی؟ یعنی تیرا ذہن یہ ہے، یہ عجیب ایک مکتبہ فکر نکلا ہے، میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا، بھی نہ مانو. کہتے نہیں، وہ وصطفیٰ کے علی نساء العالمین تو قرآن کی آیت ہے. میں نے کہا اچھا، ان لفظوں سے یہ تم نے فائدہ یہ لیا ہے؟ تو جن کو کہا انی فضلتکم علی العالمین، اب بھی کیا جن کو علی العالمین فضلتکم کہا، یا بنی اسرائیل اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم وانی فضلتکم علی العالمین، تو اب بھی کہو گے کہ بنی اسرائیل کو جب فضلتکم علی العالمین کہا، تو یہ پورا مسئلہ جو علی اسماعیل کے لیے آپ بیان کر رہے ہیں، فضلتکم علی العالمین کی آیت کے نتیجے میں یہ کیسے کہا جا سکتا ہے؟ تو بولو پھر، اس پر بولو. اتنی سی ساری بات ہے ان کے پاس. بندہ خدا، فضلتکم علی العالمین یہ جہاں ذکر ہو رہا ہے، اگر فہم کام کرے تو یہاں بتاؤ شان بیان کرنے کے لیے کہا گیا، یہاں ان کی تنبیہ کے لیے کہا گیا؟ اذکروا نعمتی التی انعمت علیکم، کلام کا طور سمجھو، کیسے حکم دیا جا رہا ہے. اور اگر یہ مانا آج بھی تم مراد لیتے ہو، اگر مراد لیتے ہو آج بھی، تو سوء العذاب یقتلون النبیین بغیر حق ذلک بما عصوا وکانوا یعتدون، یہ فضلتکم علی العالمین والی قوم تو نہیں ہے جس کو کہا جا رہا ہے. اس لیے قرآن پاک اچھی نظر سے مطالعہ کر کے سارے مقامات دیکھ کر پھر آؤ. فرمایا جب مریم ہوں گی، آسیہ ہوں گی، خدیجہ وہاں موجود ہوں گی، تو سیدات النساء العالمین، اگر ہو سکے تو بلند آواز، اور اگر سمجھیں کہ اگر بلند آواز سے پہلے جی تو بولتا جائے گا، واقعی میں بولتا جاؤں، لہذا آپ بے شک آہستہ بولو. اب یہ مسئلہ راستے میں رک گیا یا پورا جو بیان کرنا تھا وہ ہو گیا؟ اب تو نہیں کہو گے کہ آپ نے حضرت مریم کے، میں اسلوب بتا رہا ہوں، نبی نہ بھی ہوں تو بات کس طرح کرو، ملے جلے لفظ نہیں بولو. یہ تحقیق ہے 30 نومبر کی کہ ملے جلے لفظ نہیں بولو. میں نے کہا اچھا، وہی کیسا لفظ ہے؟ وحی، وحیون کیسا لفظ ہے؟ کس کے لیے بولا جاتا ہے؟ جیسے کہتے ہیں نا، عصمت خاص ہے، وحی بھی خاص ہے، اصطلاح شریعت میں وحی خاص ہے. اب پوچھو آپ سے، اوحینا الی ام موسیٰ ان ارضعیہ
فَإِذَا خِفْتِ عَلَيْهِ فَأَلْقِيهِ فِي الْيَمِّ وَلَا تَخَافِي وَلَا تَحْزَنِي إِنَّا رَادُّوهُ إِلَيْكِ وَجَاعِلُوهُ مِنَ الْمُرْسَلِينَ. بتا مجھے موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کیا نبیہ ہے؟ تو اوحینا الی ام موسیٰ، موسیٰ کی ماں کو ہم نے وحی کی. مستر کا لفظ بولنے پر آپ درس دے رہے ہو اپنے مجہول شاگردوں کو اور چند بوڑھوں کو کہ یہ لفظ ادھر سے لاتے ہیں، ہم ادھر سے نہیں لاتے، ہم علی والے ہیں. جب علی سے لاتے ہیں تو علی لفظ کی سند محمد سے لاتے ہیں، اور محمد کسی ادارے میں تو بڑے نہیں، وہ لفظ لاتے ہیں تو سند اپنے رب سے لاتے ہیں. تو بتا مشترکہ لفظ بولنے، جو نبی پر بولے وہ کیوں وہی کا لفظ کیوں بولا، کیوں بولا؟ میں نے کہا تو بول، یہ مشترک ہو گیا، وہ جو بولا تو یہ کو بولا. یہ تیری چھوٹی سی عقل دانی ہے، جیسے ککری کو منہ لگا ہوتا ہے نا پنجاب میں کہتے ہیں، تجھے پتہ ہی نہیں کہ میں کیا کہہ رہا ہوں. اوحینا الی موسیٰ سے، تیرے چچا نبی دلیل پکڑنے کی کوشش کی، مرزا کرنے لگا جب ام موسیٰ کو وہی آ جاتی مجھے آ جائے تو کیا ہے؟ میرے اکابر کیا جواب دے رہے ہیں؟ علی والے کیا جواب دیتے ہیں؟ وہی وحی فطری بھی ہوتی ہے، وہی الہام بھی ہوتا ہے، وہی کشف کو بھی شامل ہے. کیوں؟ القاء فی القلب ہے. لیکن یاد رکھا، وحی شرعی جو قانون ہوتی ہے، جو حکم ہوتی ہے، جو دلیل ہوتی ہے، وہ غیر کے لیے بولنا، غیر کے لیے بولنا جائز نہیں. لیکن مطلق وحی جس کا اور ذریعہ کوئی نہیں، اور ذریعہ نہیں، کسی اور نے نہیں کہا، رب نے کہا اور غیر کو نہیں کہا، اپنے رسول کی ماں سے کہا. میں پھر دوہرا کے کہہ رہا ہوں، غلطی تمہیں یہ لگ رہی ہے بریلی کے سائلوں، تمہیں غلطی یہ لگ رہی ہے کہ تم جسے غیر کہہ رہے ہو رب اسے غیر نہیں کہتا. وہ ام موسیٰ ہے. نہیں سمجھ آئی؟ ماد غیر نبی نہیں. تو کہتے غیر نہیں تو پھر نبی ہے؟ نہیں، نبی کی وجہ سے ان کا نسب بلند ہے. اب سمجھائی، سبب حضور ہے، وہ نہیں ہے. تو ام موسیٰ اس شان کی ہیں کہ ان کو وحی ہوئی، اس پر عمل کیا. اور آپ خود دیکھ لیں کہ آپ کو ایسا اشارہ اگر آئے، آپ کو آئے کہ اپنا بیٹا کل سمندر میں ڈال دیجیے، آپ ڈال سکتی؟ تو انہوں نے ڈال دیا. القیہ فی الیم، جان کا خوف ہے نا اس کے، تو خوف نہ کر، صندوق میں بند کر اور دریا میں ڈال. ڈال دیا تو یہ تو باقاعدہ حکم ہے، حکم ہے نا. نبیہ نہیں ہے نا، وہی آئی نا. تو آپ کی فکر صرف اتنی ہے کہ وہی کا لفظ بھی نہیں بولنا. میں نے کہا بول رہے ہیں نا، اب جواب دو اس کا. تم مشترکہ بول رہے ہیں، یہ کٹھے لفظ بولتے ہیں، فلاں لفظ بولتے ہیں. میں نے کہا ہمیں اس کا جھگڑا کوئی نہیں، اس پر ہمارے لیے کوئی ایسا مسئلہ نہیں، ہم جواب دیتے ہیں اس کے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ وحی فطری ہے، یہ وحی فطری وحی ہے، ان کے دل میں ڈال دی یہ بات. اس کو قاعدہ قانون شریعت کے مطابق ان کو نہ تبلیغ ان کے ذمہ ہے، لیکن شان ہے ان کی
کیونکہ غیر نہیں ہے وہ ام موسیٰ ہے، ان کا اطمینان ضروری ہے. نہیں سمجھ نہیں آ رہی آپ کو، ان کا اطمینان ضروری ہے. بتایا گیا ان کو. اچھا مشترکہ لفظ بولے نا. اب ایک اور لطف کی اور بات بتاؤں، وہ یہ فطری کے حوالے سے. اللہ فرماتے ہیں اوحا ربک الی النحل، تیرے رب نے تو وہی کی شہد کی مکھیوں کو. تم سمجھتے ہو کہ بڑا مرتب قسم کا اور بڑا ایڈٹ کر کے چھتا برابر خانے ملا کے اتنا خوبصورت یہ بنتی ہیں. تو اللہ کہتے ہیں کبھی سوچا نہیں تم نے مکھی کو یہ دماغ کہاں. میں نے بتایا ان کو، چھتا بنانے کا بتایا، شہد جوس نکال کے. انتخذی من الجبال بیوتم ومن الشجر ومما یعرشون ثم کلی من کل الثمرات فسلکی سبل ربک ذللا یخرج من بطونها شراب مختلف الوانہ فیہ شفاء للناس. بات لمبی ہو جائے گی. آپ کہیں گے کہ یہ تو عجیب مولوی ہے، اتنے سفر کر کے آئے پھر بھی تقریر لمبی کر رہا ہے. تو سنو، یہ محبت کی بات ہے. ہاں میری ڈیوٹی پوری ہے. میں 15 منٹ واز کر کے بھی کہہ دیتا شاہ صاحب کو کہ میں تھک گیا ہوں، میں آ گیا ہوں، لیکن ان کے ذکر کرنا میری محبت ہے. محبت میں تقریر کر رہا ہوں. دوستو اگر آپ سنیں تو ایک جملہ کہتا ہوں کہ یہ وہی فطری فطوری تو فطوری یہ وہی فطری. ہاں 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 کہہ دوں جملہ. آپ سر نیچا کیوں کرتے ہیں؟ سننی ہو سر اونچا کر کے بیٹھو. ہاں اور پیار سے بات سنو، جب مکھی کو بھی وہی کی نا بزرگوں، کہہ دوں بات، اب برداشت کرنا یہ جملہ. سنو اوحا ربک، تیرے رب نے وہی کی. کس کو؟ نحل کو. طریقہ بتایا، تو جب طریقہ وہ بتائے نا پھر ایک دفعہ جاگ جاؤ. طریقہ جن کو وہ بتائے وہ رس پیٹ میں بھی ڈال لے اپنے. پیٹ میں کوئی قباحت کوئی گندگی اس کیڑے کے بھی نہیں رہنے دیتا. اور لطافت کی انتہا یہ ہے کہ اس کے پیٹ سے جو شربت آئے چومائی مسلی ملا کیڑے کے پیٹ سے نکلے ہوئے شربت کو چاٹ لیتا ہے. تو جس پہ 30 سپارے قرآن نازل ہو اس کی ظلم سے فاطمہ پیدا ہو، کمینے تو اس میں آج تک خطائے کو میں نے شہد کی مارکیٹ میں گھومتے دیکھا، ایک دکان سے دوسرے، دوسرے سے تیسرے، تیسرے سے چوتھے، چوتھے سے پانچویں، چھٹے، ساتویں گھوم رہے. میں ملا قرار کیوں نہیں آتا؟ کہا خالص چاہیے. میں نے کہا شرم کر، کوئی نہیں سمجھے.
کہتے جو کچھ اس کے پیٹ سے نکلا ہے وہ چاہیے، شوگر نہیں ڈالنی اس میں، گڑ بھی نہیں ڈالنا، چاس نہیں ڈالنی۔ میں نے کہا ڈالیں گے تو کچھ پیٹ سے نکلی ہوئی چیز میں کمی ہی کریں گے نا، تو ملاوٹ والی پی؟ نہیں نہیں، میں 500 اوپر دینے کو تیار ہوں لیکن خالص۔ میں نے کہا جس کو صرف وہی فطری آئے اس کا پیٹ اتنا صاف ہے، اور شرم کرو ہے نصر علی محمد بہول حق میں رب ہے، 30 بار صدر مصطفیٰ پر اترے، وہ صدر جس جسم مقدس میں ہے اسی کے قبض مبارک فلزت قبض خیر الانبیاء، خیر الانبیاء کے جگر کا ٹکڑا۔ اس سے زیادہ تبصرہ نہیں کرتا کیونکہ ایک بات رہ جائے گی، اس کا لطف لیتے رہیے، جتنا غور کریں گے اس پر، جتنا غور کریں گے شہد سے زیادہ مٹھاس محسوس نہ ہو تو عرفان شاہ کا نام بدل گیا۔ آگے چلیے، دوسری صفت پیش کر رہا ہوں وصطفیٰ والوں کی، مریم ابنت عمران التی احصنت احصنت فرجہا، مریم بیٹی عمران کی، انہوں نے اپنی عزت کی کما حق کو ہو حفاظت کی۔ ترجمہ سمجھ رہے ہیں آپ؟ احصنت فرجہا، فرجہا، اور پھر یہ بھی کہ انا فخنا فیہا میر روحنا، اس نے اپنی عزت کی حفاظت کی، ہم نے روح اللہ کلمت اللہ القا کیا۔ ان کو القا فی القلب کی سمجھ نہیں آتی تو وہ سمجھ لیں، القا کیا، تناسل سے نہیں القا سے، میر روحنا اپنی روح سے، روح ہے نا ہماری روح سے۔ اب کرنگی والے کہیں گے رب کی روح کہہ دی، میں نے کہا یہ آپ کے ذمہ ہے، کیونکہ پہلے آپ کہتے تھے نا کہ یہ لفظ مشترک نہیں بولنے، تو کچھ اپنی ڈیوٹی بھی ہو نا، صرف ہم کو تختہ ہے مشک بنا رکھا ہے تو کرو تشریح اس کی، اپنی روح سے ہاں، اور اگر نہ سمجھ آئے تو روح کے سبب سے، اس کے جلوے سے، ہاں آسان ہے، اتنی مشکل نہیں، مولوی کو پتا ہوتا ہے جب خود ٹیڑھا چلنا چاہتا ہے نا، فی قلوبہم زیغن، جب دل ٹیڑھے ہو جاتے ہیں سیدھی چیز بھی ان کو الٹی نظر آنی شروع ہو جاتی ہے، ورنہ خود بیان کرتے رہیں۔ اللہ اکبر، وصدقت، وصدقت، کیا مقام ہے صدا، صدقت، صدقت، یہ کوئی نبیہ ہے؟ رسالت ہے ان کے پاس، ان کی تصدیق کی کیا ضرورت ہے؟ مصدق کون ہے؟ مصدق کون ہے؟ یہ تو رسولوں کی شان ہے۔ یہ صدقت بکلمات ربہا، یہ کلام ربانی کی تصدیق مریم کرتی ہے، صدقت بکلمات ربہا بکتبہ وکانت من القانتین، او مشترکہ لفظوں کی حد ہو گئی ہو، حد ہو گئی ہو کراچی والوں، حد ہو گئی، لگانا فتویٰ اب سمجھ آئے تینوں میں کسی مفتی یا مانے جمے لگا، یہ صدقت کون ہے؟ بکلمات ربہا بکتبہ ہی، اب کتب کی تصدیق نبی تو کرتے ہیں تو اچھا لگتا ہے، رسول کریں گے، یہ کیسے کریں گی؟ اب بولنا غیر انبیاء، غیر انبیاء نہیں ہوتے، یہ روح کی ماں ہے،
القاها الى مریم و روح منہ. یہ پہلی آیت ان اللہ یبشرک بکلمۃ منہ اسمہ المسیح عیسی ابن مریم وجیہن فی الدنیا والآخرۃ ومن المقربین. تو میں پوچھتا ہوں ان کمینے مفتیوں سے کہ اگر ماں مصطفیٰ کی استفا کی شان والی ہو تو بیٹا وجیہن فی الدنیا والآخرہ ہوتا ہے، تو نبی محمد مصطفیٰ ہو تو بیٹی خطا والی کیسے؟ وہ دنیا میں بھی سیدہ ہوتی ہے، پوری جنت کی بھی ملکہ ہوتی ہے. اب توجہ کرو، آخری لفظ بول رہا ہوں میں آج کی تقریر کے، سنو سنیو، قرآن کا پیغام ہے، سنو. احسنت فرجہا، یہ کس کی شان ہے قرآن میں؟ مریم بنت عمران کی. اور حدیث میں رسول پاک اس کی تخریج کرتے ہوئے، امام احمد رضا رحمت اللہ علیہ اور ان کے تخریج کرنے والوں نے 15 کتابوں کا حوالہ دیا ہے اس حدیث پر. احسنت فرجہا، قرآن نے کس کی شان بیان کی؟ مریم بنت عمران کی. احسنت فرجہا کے ہی کلمے سے رسول پاک نے یہ صفت بیان کی فاطمہ بنت محمد کی. کہو سبحان اللہ. ابھی سمجھ نہیں آئی آپ کو؟ توجہ ہے. یہ تخریج بھی آپ کے ذمے. بریلی شریف والو، فتاوی رضویہ نکال کے دیکھو، یہ کون ہے؟ یہ سیدہ ہے، طیبہ ہے، طاہرہ ہے. احسنت فرجہا کون ہے؟ مریم بنت عمران. احسنت فرجہا کون ہے؟ فاطمہ بنت محمد. کہو نا سبحان اللہ. آسنت پر جہاں، اور پھر حوالہ ہماری روح کے سبب سے جو روح دی ہم نے، اس کی امینہ مصدقہ جی، شان کیا ہے کہ ان کا بیٹا وجی ہے فی الدنیا والآخرہ. اچھا، اور فاطمہ احسنت فرجہا انعام کیا ہے؟ کہتے جی مفتی چمن زمان کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا سمجھ نہیں آتی، اب یہ حدیث سن تمہیں سمجھ آ جائے گی. یہ کہیں کہ ویسے نہیں ہو سکتے، تو تو کہتے ہیں کس کام میں لگے ہیں؟ میں نے کہا اللہ حضرت سے پوچھ وہ کس کام میں لگے ہیں، فتاوی رضویہ اٹھا کے دیکھ کس کام میں لگے ہیں. او خدا کے بندے، فاطمہ نے اپنی عزت کی کباہت کو حفاظت کی، رب نے قیامت تک فاطمہ کی اولاد کو جہنم کی آگ سے محفوظ. ایک دفعہ بلند آواز آئے سبحان اللہ. تقریر اس کی ہمارے ذمے، بلکہ ہمارے ذمے سے اتر گئی. کیوں؟ کہ معیار تحقیق جب امام احمد رضا ہیں اور ہیں، تو اب یہ ان کے ذمے لگ گئی. ٹھیک ہے. مریم بنت عمران احسنت فرجہا کی صفت ہو تو بیٹا وجیہن فی الدنیا والآخرہ. ابھی بھی آپ کو پوری سمجھ نہیں آئی، لیکن جائیے، پتہ نہیں جلدی میں کراچی میں کب تقریر کریں گے. یہ جملہ بھی سن لیں، کیا؟ کہ نفحنا فیہا من روحنا. اچھا، روح کا مسئلہ آیا. اچھا، روح تو ہے ہی، وہاں کہا اور یہاں فرمایا یہ بیٹی ہے فاطمہ. یہ بھی تخریج فتاوی رضویہ کے حوالے.
یہ بیٹی ہے فاطمہ، لباس بشریت میں یہ حور ہے، اس کو مہانہ عذر کا عارضہ نہیں ہے، مہانہ عذر کا عارضہ اسے نہیں ہے، اور 40 روز کا عارضہ بھی اسے نہیں، یہ نور ہے لباس بشریت میں حور آدمی کیا ذرا سنبھل کے حضرت جو میں بات عرض کر رہا ہوں سنبھل کے، دلائل النبوہ امام بیکی، دلائل النبوہ امام اصفہانی فرماتے ہیں حضور جب ولادت طیبہ ہوئی تو ناف شریف، ناف شریف ناف بریدہ تھے، حضرت صہبہ صفیہ فرماتی ہیں ہم نے محسوس کیا کہ بچہ اگر انقطاع کے ساتھ، ناف کے انقطاع کے ساتھ، کٹے ہوئے کے ساتھ پیدا ہوتا ہے تو زندہ نہیں ہوتا، کیوں کہ 5 مہینے ماں کے پیٹ میں اسی کے ذریعے تو سب بچے خوراک لیتے ہیں، تو جب ناف کٹی ہوئی ہے پہلے سے تو خوراک کہاں سے لیتے رہے؟ حضرت سیدہ پاک آمنہ طیبہ کی طرف جب رجوع کیا تو فرمایا مجھے عاطف نے بتایا کہ تیرا بیٹا اس خوراک سے پاک ہے، اب رک جائیے کیونکہ یہ ام محمد کی شان ہو رہی اور محمد رسول اللہ کی شان ہو رہی ہے، لیکن حور آدمیہ تو فاطمہ ہے، یہ تو نانا جان کی شان تھی کہ اس خوراک کے بغیر 5 ماہ تک نور کی خوراک سے سیدہ طیبہ کے بطن اقدس میں زندہ موجود ہے، لیکن بیٹی جب اس عذر سے پاک ہے تو حسن ہے کیوں بیٹے ہیں حضور کے، کہ جب یہ عذر ہے ہی نہیں سیدہ کو تو بتاؤ حسن کی خوراک نور تھی یا نہیں، اس مرحلے پر تو فاضل بریلوی تمہیں سمجھا گئے تیری نسل پاک میں ہے بچہ، بچہ نور کا تو ہے لے نور، تیرا سب گھرانہ نور، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ایک شعر صلاۃ السلام کا اور قبلہ حضرت سید صاحبزادہ شاہ احمد کمال کاظمی صاحب دعا فرمائیں گے، ایک شعر کا۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، غوث اعظم امام ہو تو کا ونوں کا جلوہ شان قدرت پہلا کو سلام، مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہارا رضا، مجھ سے خدمت کے قدسی سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ، سیدہ طیبہ طاہرہ زاہدہ، یعنی خاتون جنت لاکھوں سے، یا الہی تجھے واسطہ آلے بطول، یہ سلام عاجزانہ ہو قبول۔
بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا نبينا مولانا محمد وعلى ال سيدنا نبينا مولانا محمد المعادن الجود والكرم صلاة والسلام على سيدي يا رسول الله وعلى اليك وصحبك يا حبيب الله مالك مولا پروردگار عظیم آج کی عظیم روحانی محفل کے اندر جو مالک مولا جتنی حاضرین و سامعین ماں بہن بیٹیوں اور تمام خواتین حضرات نے شرکت فرمائی سب کی حاضری کو قبول فرما مولا جو کسی مجبوری پریشانی کے باعث حاضر نہ ہو سکے ان سب کو بھی محفل کے ثمرات و برکات سے مالا مال فرما بالخصوص مالک مولا پروردگار انتظامیہ کی طرف سے بزم غوث اعظم کی طرف سے یہ جو عظیم و شان محفل سجائی گئی خداوند عالم اپنی بارگاہ میں اس کو شرف قبولیت عطا فرما اور مالک مولا جتنے لوگ دور دراز سے تشریف لائیں سب کی حاجات و تمنا و التجاؤں کو پورا فرما بالخصوص حجت الاسلام حضرت پیر طریقت رہبر شریعت علامہ سید عرفان شاہ مشہدی دامت برکاتہم العالیہ کو اللہ شفائے بدنی روحانی صحت و تندرست فرما اور بالخصوص آپ کا سایہ ہم سب پہ تا دیر و قیامت نصیب فرما بالخصوص صاحب سجادہ نشین اور الہ العالمین دیگر مشائخ عزام جو میرے ساتھ یہاں تشریف ہیں الہ سب کی سلامتی عطا فرما اور بالخصوص مالک مولا پروردگار عظیم پروردگار عظیم اور جن جن نے بھی شرکت فرمائی ہے جتنے بیمار ہیں حاضرین محفل میں بہت سارے لوگ ہیں جو دعاؤں کے لیے التماس کر رہے ہیں اللہ سب کو شفا بدی روحانی صحت عطا فرما اور بالخصوص اس محفل کی اللہ کریم جتنے حاضرین و سامعین دور دراز سے آئے ہیں جو جس کے دل میں ہے وہ تیرے علم مقلب القلوب تیری ذات ہماری دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں اپنے محبوب کے صدقے میں یا مجیب الدعوات قبول منظور مقبول فرما ببرکت اول خیر آخر خیر ظاہر خیر باطن خیر خاتم بالخیر بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر قال اللہ تبارک و تعالی حبیبہ مقبرہ و عامرہ ان اللہ ملائکتہ یصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى ال سيدنا مولانا محمد وعلى اسم صلوا عليه سبحان ربك رب العزه عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين تمام آباب کے لیے لنگر کا ساتھ میں انتظام کیا گیا ہے آپ آباب نیچے سب کے